الله وكفى والصلاة والسلام والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا والوفا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا أول، والصلاة والسلام عليك يا آخر، والصلاة والسلام عليك يا حاشر، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله. خطیب اہل سنت، مجاہد اہل سنت، مناظر اسلام، استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا مفتی محمد رمضان احمد چشتی صاحب، آف دیپال پور، خطیب اہل سنت، مجاہد اہل سنت، عالم نبیل فاضل جلیل مولانا مفتی احمد علی چشتی صاحب زید مجدہ، دیگر سنی حنفی، سنی شافعی، سنی مالکی، سنی حنبلی، صحیح العقیدہ مسلمان بھائیو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حمد و ثنا، درود خاتم الانبیاء، لہ التحیات و ثناۃ بعد، دعا ہے اللہ جل شانہ دے پاک اور مقدس بارگاہ دے اندر حق تعالی حق اور سچ بیان کرنے دی توفیق عطا فرمائے، ناچیز نو بیان کر کے جناب نو سماعت فرما کے سن سب نو اس دے عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے. دوستان گرامی، اے سالانہ ختم پاک دی مبارک محفل ساڈے پیارے بزرگ، ساڈے پیارے بھائی محمد نذیر مرحوم مغفور دی اسالے ثواب واسطے
इस मुबारक महफिल का एहतमाम उन्हां दे बेटियां भाई गुलाम मुस्तफा साहेब, भाई इमरान साहेब और दीगर खानदान वालियां दी मेहनत और मुहब्बत दा ये नतीजा है, दुआ है अल्लाह जल्ला शान हो दीपाक और मुकद्दस बारगाह दे अंदर साढ़े भाई साढ़े बुजुर्ग मुहम्मद नजीर रहमानी मरहूम मगफूर दी अल्लाह जल्ला शान हो कामल बख्शिश फरमाए, कबर नू रोशन फरमाए, तहद्दे निगाह फराग फरमाए, अगलियां मंजिलां नू मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नालैन मुबारक दा सदका आसान फरमाए। इस खानदान दे जितने मरहूमीन हैं या बीमार हैं अल्लाह बीमारां नू शिफा अता फरमावे और मरहूमां नू दारैन दियां सआदतां नसीब फरमाए। नाज़ी जनाब दी बारगाह दे अंदर जिस मौजू ते लब कुशाई दा इरादा रखना वा उस मौजू दा नाम समात फरमाओ, इस्लाम में औरत का मकाम। इस्लाम दे अंदर औरत दा की मकाम है, की मर्तबा है। ए जिन्ना मेरे को अपने ख्वाजा मुहम्मद शफी जी दा मजदहू लजपाल दे जोड़िया पाकां दा सदका जो मैं समझ रखना वो मैं जनाब दी बारगाह पेश करांगा। मौजू इस्लाम में औरत का क्या मकाम है। इधर वेखो दोस्तों, मर्द हजरात खुशफहमी का शिकार ने कि असी मर्द और अपने बारे फजाइल और फजीलत सुन के इस दे अंदर तकबर आ जाता है, बड़ियाई आ जाती। दोस्तों ज़हन च रखिया जे अगर इस जहान के अंदर अल्लाह जल्ला शान हो औरत नू पैदा ना फरमाउंदा इस जहान का की हाल होना सी ये रब ही जानदा। इस जहान की जीनत, इस जहान की रौनक, इस जहान की मोहब्बत जे मां के रूप में आवे तो रब ने उनके पैरों थले जन्नत बना छड़ी। अगर इस जहान की इस जहान नू रब ने जे बेटी अता फरमा के इस जहान नू शर्फ बख्शिया है तो बेटियां नू अखां दा नूर जा बनाया है। भैणां दे रूप विच वेखोगे ते भरावां दी शर्म ते हया और लज नू पालन वालियां तुहानू वफा शियार भैणां भी नजर आउणगीआं। अगर बीवियां दे रूप विच औरत नू वेखोगे तो कसम खुदा दी करके आना वो वफाशार बीवियां गैरतमंद शौहरां दीआं बीवियां सुभान अल्लाह सदके जाइए ते पुत्र जम्मण ते हुसैन लजपाल जैसे, इमाम आला मकाम हसन लजपाल जैसे, मौला अली शेरे खुदा जैसे, तवज्जो नहीं फरमाई, बाबे फरीद जैसे, ख्वाजा अजमेरी जैसे, मियां शेरे रबानी जैसे। इस जहान नू सुने रब ने, इस जहान दे अंदर सोने रब ने औरत नू पैदा फरमा के इस जहान नू जीनत बख्श छड़ी। इधर वेखो दोस्तों, तां करके सोने रब्बुल आलमीन जल्ला शान ने कुरान मजीद फुरकान हमीद दे अंदर जिथे मर्द नू रखे नाल ही औरत नू रखे है। जो अमाल दे नाल मर्दां नू लभदा है यानी अजर ओ सवाब वो अल्लाह सोने ने औरतां नू भी उवें दे छड्डे है। तो ये जिवें मिसाल साडे पंजाबी दे अंदर बनी है कि गड्डी दे दो पहिए ने, ये जिहड़े जहान दी गड्डी चलण दई औरतां ना हुंदियां बीबियां ना हुंदियां इस जहान दी गड्डी नहीं सी चल सकनी।
اور تاں کر کے سنے رب العالمین نے خالی مرداں واسطے قرآن نہیں اتاریا، خالی مرداں واسطے حدیثاں نہیں آئیاں، خالی مرداں واسطے انبیاء علیہ السلام تشریف لے کے نہیں آئے۔ قسم خدا دی کر کے نا، جتھے حکم حکام مرداں دے ویکھو گے نال ہی اتھے بیبیاں واسطے بھی ہون۔ تو جڑی ناچیز نے آیا کریمہ پڑھن دا شرف حاصل کیتا ہے، سنے رب العالمین نے قرآن مجید فرقان حمید دے اندر اپنا لا ریب کلام اپنے محبوب تے اتار کے دسیا، جے جناب دا ذوق ہوئے تے پڑھ دینا، کھڑکے دڑکے نہ بولو سبحان اللہ۔ میرا ایک مزاج ہے تسی جانتے جی، طبیعت دے اندر تبدیلی اور گرمی جناب دے ذوق نہ لانی ہے۔ قبل از وقت گرمی آوے گی تو پھر ہو سکتا ہے کہ تہاڈیاں تاراں شارٹ ہو جان، تو جے ترتیب نہ لاوے گی تو ان شاء اللہ العزیز بہت زیادہ فوائد حاصل ہون گے۔ بول دے ذرا نیندر لا کے، صبح اتوار ہے تہاڈا آزادی دا دن ہے، موجہ مانیا جی جی مرضی پینسریاں سلنسر جو کٹ کے پپاں پپاں کریا جی، تے مسلماناں دی استان معاذ اللہ اللہ نہ کرے، ہاں جی جی کردے نے سکولی طبقہ کردے رہا جی، لیکن اج جڑا بیٹھا ہے حضور دے دین وچ اینوں ذرا محبت تے ذوق نال سماعت فرما، تے جاگ کے سماعت فرما، سو کے نہیں۔ میں ویکھاں تے صحیح بھی کنے بندے سوتے نے تے کنے جاگدے نے، بولو حضرا کھڑکے دڑکے نال۔ آپاں ایک نعرہ بلند کریے تاکہ جڑے محلے والے نے انہوں نے یہ نہ پتہ لگے کہ یار ایڈی محبت نال مصطفیٰ صاحب نے، غلام مصطفیٰ صاحب، عمران صاحب، بھائیاں بیٹیاں نے، دوستاں نے ایڈی محبت نال محفل نو سجایا ہے، کدھر سست نہیں پائے گئے۔ انہوں نے دس دی آنڈیاں گوانڈیاں نو نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، آواز پوری نہیں آئی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ، ارشاد ربانی رب العالمین جل شانہ اپنی لا ریب عیب کتاب قرآن مجید فرقان حمید کے اندر فرماؤدا، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیات طیبہ۔ میرا رب العالمین جل شانہ اپنی لا ریب عیب کتاب قرآن مجید فرقان حمید کے اندر سونا رب فرماؤں دے، جیڑا بھی عمل چنگے کرے سونے کرے، بھاویں مرد کرن بھاویں بیبیاں کرن، جیڑا بھی عمل چنگے کرے بھاویں مرد کرن بھاویں بیبیاں کرن، سونا رب فرماؤں دے، مومن ایمان آلے ضرور ضرور اسانوں پاکیزہ زندگی دے چھڈنی اے۔ پھر لفظاں تے غور کر، قرآن دا ترجمہ سماعت فرما، قرآن دے جڑے رموز نے راز سمجھ، رب العالمین جل شان او فرماوندا اے، جیڑا بھی عمل چنگے کرے، یعنی اینا مرد عورتاں وچوں جیڑا بھی عمل چنگے کرے، بھاویں مرد کرن بھاویں بیبیاں کرن، لیکن شرط رکھیے ہون مسلمان مومن، شرط ایمان مسلمانی ہے، شرط ایمان رب العالمین فرماوندا اے، ضرور ضرور اسا پاکیزہ زندگی دے چھڑنی۔ پاکیزہ زندگی کس نو آکھدے نے؟ ادھر ویکھ، قبر وی روشن، حشر وی روشن، میدان محشر وی عزت نال پاوے گا، تے رب العالمین دی بارگاہ وچ نامہ اعمال سجے ہاتھ وچ لے کے ہمیشہ ہمیشہ دی جنت والی زندگی لے جاوے گا۔ توجہ، میرے رب العالمین جل شانہ نے اے اسلام اتاریا ہے، قرآن اتاریا ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم واسطے دین اسلام پسند فرمایا ہے، دین دیکھ کے رب نے دسیا ہے اسا مرداں دے بھی حق برابر رکھے نے، عورتاں دے بھی حق برابر رکھے نے، اجر و ثواب دے اندر، اجر و ثواب دے اندر مرد نماز پڑھے وہ بھی انہیں اجر لیندا ہے،
بی بی نماز پڑھے اون وی رب نہیں اجر دیندا ہے، مرد روزہ رکھے اون نہیں ثواب لیندا ہے، بی بی روزہ رکھے اون وی رب نہیں اجر ثواب دیندا ہے، مرد زکات دے اونی ہی اجر لیندے نے جنیا عورتاں لیندیاں نے، رب جل شانو نے نیکیاں دے اندر دوناں نو برابر رکھیا ہے، اجر و ثواب دی گل کر رہا ہاں، یورپ دے برابر دے حقوق نہیں، جڑے یورپ آکھدے نے مرداں تے عورتاں دے برابر دے حقوق ہونے چاہیدے نے، میں اس دی گل نہیں کر رہا، اوتے کہندے نے شانہ بشانہ چلے، مرد ٹریکٹر چلاوے تے عورت وی چلاوے، مرد گڈی چلاوے تے عورت وی چلاوے، مرد فیکٹری جاوے عورت وی اوتھے رلے، مرد جناب جی کوئی ہور دنیا دا کم کرے عورت وی کرے، مرد پینٹ پاوے عورت وی پینٹ پاوے، مرد جناب جی بیوٹی پارلر تے جاوے تے عورتاں وی جان، ہر پاسے شانہ بشانہ چلن تے پھر اساں حقوق دے چھڈے نے چھلیا، اے یورپ دے یہودیاں انگریزاں دے دتے حقوق نے جنہاں نوں نہ اللہ نے پسند فرمائے نہ میرے مصطفیٰ پسند فرمایا، رب العالمین جڑے حق برابر بنائے نے وہ میں عرض کر رہا ہاں، رب دسدا ہے اگر مرد نیکی کرن وہ بھی اجر لیں دے لے، اگر بی بی دین تے چل جائے اسی اونوں وی اوناں ہی اجر دینے محروم رکھ دے نہیں، توجہ نہیں فرمائی، ادھر ویکھ میرا موضوع ناچیز دی ناچیز جناب دی بارگاہ دے اندر عرض کر رہا ہے کہ اسلام دے اندر عورت دا کی مقام ہے، اے تسی خود جان دے جو سید الانبیاء دی اما وی عورت ہے، بولنا سوا لکھ انبیاء علیہ السلام دی اما وا عورتاں نے، صحابہ دی ماما وی عورتاں نے، مولا علی دی ماں وی بی بی اے، حسن حسین دی ماں وی خاتون جنت ای، توجہ نہیں فرمائی، اے جتھے ویکھے گا ماں دے روح وچ ویکھ، بہن دے روح وچ ویکھ، بیٹی بیٹی دے روح وچ ویکھ، بیوی دے روح وچ ویکھ، اس دا بڑا مقام اے، اس دا بڑا حیا رب العالمین نے رکھیا ای، ادھر ویکھ جب تک اپنے ٹھکانے تے رہے، بولا جب تک ماں ماں رہے، بھین بھین رہے، بیوی بیوی رہے، بیٹی بیٹی رہے، بڑی شان والی تے سونا رب العالمین جل شانہ، قسم خدا دی کر کے آنا جیڑی حد رب العالمین عورتاں دیاں بنائیاں نے، اگر بیبیاں اوناں حداں وچ رہے، بول اوناں حداں وچ رہے، اللہ دے حدود قیود قیود بنائے، اللہ دے حدود جیڑیاں حداں تے قیداں رب العالمین نے بیبیاں دیاں بنائیاں نے، اگر خوشبخت بیبیاں اے ساڈیاں ماواں ساڈیاں بھیناں ساڈیاں بیٹیاں ساڈیاں بیویاں، اگر اللہ دی حدود حد کردا جیڑی رب العالمین نے انہاں واسطے حداں متعین کر چھڈیاں نے معین کر چھڈیاں، اگر وچ رہ جان قسم خدا دی ماں نظر آوے گی تو سیدہ آمنہ پاک ورگی ماں نظر آوے گی، بولتے صحیح توجہ نہیں فرمائی، جے ماں نظر آوے گی خاتون جنت جیسی نظر آوے گی، جے ماں نظر آوے گی شالی مشکل کشا دی اماں پاک فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا جیسی نظر آوے گی، ماں نظر آوے گی با یزید بستامی جیسی نظر آوے گی، جویں با یزید بستامی دی اماں سی، او جے ماں نظر آوے گی صدقے جاواں بابے فرید دی اماں ورگی نظر آوے گی، اگر اپنی حداں پہچان لیں اپنے قیود پہچان لیں اپنے رب العالمین جل شانہ دے حکم حکام پہچان لیں، جے تیرا ذوق ہوے سناوا تیرا جیندیاں کے بول سبحان اللہ، سیدہ طیبہ طاہرہ اے وی ماں اے، ایڈا شرف رب العالمین نے آپ نو اتایا ہے عطا فرمایا ہے، محمد لجپال دی بیٹی نے، حسن حسین دی اما ہے، ادھر حسن حسین جو اس مبارک شکا
زخم چوں پیدا ہوئے پہلے پیچھے تے ویکھ ماں کیسی سی جیڑی آخدی سی مولا تیری رات چھوٹی ہے میرا سجدہ لمبا ہے میرا سجدہ پورا ہوندا نہیں او دھلیا انج دی ماما حسن حسین ورگے لال تے شو جمدیاں نے کسے نے پوچھا کسے نے پوچھا گل بن سید لمبوا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سی یا کسی دا سوال آیا سی پوچھو سیدہ پاک دے کولو عورت واسطے سب تو اچھا کم کیڑا ہے کہ عورت عمل کرے تے رب نو سب تو زیادہ پسند ہو او کیڑا ہے او دسا پتہ لگ جاوے او جنہ ماماں نے اللہ رس دے رسول تو تربیت لئی ہوئے اللہ رس دے رسول دے دین تو سکھیا ہوئے پڑھیا ہوئے تے عمل کیتا ہوئے رب شان کی دندائی ایدر ویکھ پوچھیا گیا اما جی عورت عمل سب تو جڑا رب نو پسند ہے او کیڑا ہے ہن تواڈے دل وچ خیال آوے گا اما دسیا ہونا نماز اما دسیا ہونا روزہ اما دسیا ہونا حج اما دسیا ہونا زکات نا میرے پاک حسن حسین دی اما جان سیدہ پاک آ فرماندیاں نے انہاں نوں دسو جیڑا رب نوں سب تو زیادہ عمل سونا عورت دا لگدا ہے فرمایا نہ غیر مرداں نوں عورت ویکھے نہ غیر مرد اس بی بی نوں ویکھے نہ بی بی غیر مرداں نوں ویکھے غور نہیں کیتا قدر نہیں فرمائی توجہ نہیں فرمائی ذرا بول تو صحیح سبحان اللہ میں ماں حسن حسین دی اما دی گل پیا کرنا وا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی بیٹی پاک دی گل پیا کرنا وا بولتے صحیح پھر دورا دینا وا ہو سکتا ہے گل جناب دے دل دماغ وچوں کھل گئی ہوئے تے ساڈیاں میڑا ماواں بھیڑا ایک گل سنن دی اللہ انہاں دے کناں وچ پا چھڈے تے پتہ لگے جیڑیاں دی نے اسی کنیز فاطمہ وا میں غلام فاطمہ وا حسن حسین دی اما دی اسیاں نوکریاں میں انہاں دی آقا دی گل سناواں بول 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 پوچھیا گیا اما جی عورت واسطے سب تو سونا عمل کیڑا ہے جڑا اللہ نو پسند ہوئے بی بی پاک فرماندیاں نے نہ غیر مرد نو عورت ویکھے نہ غیر مرداں نو عورت ویکھے نہ غیر مرد عورت نو ویکھے این دا مطلب ہے خالی ٹوپی والا برکا پا کے آپ چھپ جانا یہ کمال نہیں آپ تے چھپ جانا تے جالیاں وچ ویندیا رہنا غیر بندیاں نو نا اما دسیا ہے نہ اپنے تن نو ویکھن دے وے نہ کسے تن نو ویکھے ہائے ہائے جیڑی یہ بی بی عمل کر جاندی ائی نماز تو افضل روزے تو افضل حج تو افضل چلے آ اللہ نو حیا بڑی پسند ہے عورت دی غیرت بڑی پسند ہے ایویں تے نہیں خاتون نے جنت بنی ہے بولو اے ایویں تے مدنی نے فرمایا سی فاطمہ میرے جگر دا ٹکڑا ہے توجہ نہیں فرمائی ایدر وے اللہ نو حیا پسند آئی محمد عربی دی تربیت کم آئی جے ماں دی صورت وچ ہو تے شان انجی لب جاندی ائی ادھر وے اگر ماں دی صورت دے اندر بیبیاں اللہ جل شانو دے حق حقوق پہچان جان جو واقعہ بھی جناب نے سنیا ہونے سنا دیا با یزید بستامی اے نشان بابے فرید جیسے جان سے بولو اے
اور دوستو بولو مسلمان بھائیو بایزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دینے میں 18 سال تقویٰ ورا چلے مجاہدے ریاست کر کر کے اس مقام نو نہیں پہنچیا سی جیڑا ماں دی ایک رات دی دعا نے مینوں پار چلایا سی وہ دعا کج لبی سی سناوا اما پاک نے خواب دے اندر پانی منگیا با یزید بستامی جیویں بندہ خواب دے اندر بولدا ہے اما پاک بولیاں پانی طلب فرمایا با یزید بستامی سردیاں دی رات سی کھڑا ویکھیا کھڑے وچ پانی نہیں سی آپ سرکار اٹھے نے بھائی ٹویا چایا کھڑا چایا پانی بھریا ہے پانی بھر کے واپس تشریف لے آئے گلاس وچ پایا جدو اما دے سرادی پہنچے نے اما جان ستیاں پیاں نے آرام فرما رہی سن ارادہ فرمایا اما دا پیر ہلاواں پانی پیش کر لیا منگدیاں پیاں سن پھر دل دے اندر خیال آیا او با یزید اما آرام پہ کر دی او کدھروں بے ادبی نہ کر بیٹھو کڑیا دودھ نہ رڑ جائے آپ سرکار انتظار وچ کھلو گئے گلاس پانی دا لے کے اما پاک دے سراندی آ گئے سراندی کھلو گئے نے رات گزرتی گئی رات گزرتی گئی ویلا ہویا تہجد دا اما تہجد پڑھدیاں سی ویلا ہوا تہجد دا اما پاک دی اکھ کھلی بیدار ہویاں نے ویکھے سیدنا با یزید بستامی پاک دے ہتھ دے اندر گلاس پانی دا او پترا کیویں کھلوتا ہے اما جی تسا پانی منگیا سی پانی طلب فرمایا سی میں پانی لے کے کھلوتا وا او پترا کدوں دا کھلوتا ہے اما جی کافی دیر ہو گئی پترا اٹھا دینا سی اما جی اٹھاؤں دا ارادہ تے کیتا سی پھر سوچیا ماں سوتی پئی ہے کدھرے پیت بھی نہ ہو جاوے تے کڑیا دودھ نہ روڑ بیٹھا میرا کباڑا ہی نہ ہو جاوے ماں نے جدو ادب دا الفاظ سنیا ہے ماں سی شریعت تے چلن والی سی محمد لجپال دے قرآن محمد دشتیر فقہ اسلام تن من تے سجاؤن والی سی اٹھیاں نے وضو فرمایا مسلہ ڈایا نفلاں تو فارغ ہو کے اللہ دی بارگاہ وچ عرض کر لیاں نے مولا او سونے ربا میرا با یزید جنہ جنہ پریشانیاں مشکلاں وچ روحانی منزلاں وچ چڑھیا ہے اس ماں دی دعا نال نو پار لا دے ادھر ویکھ گڈیاں پیچھے بھی لکھیا ہوندا ماں دی دعا تے جنت دی ہوا بولتے سہی او خوش نصیب نے جنہاں دیاں ماواں حیات نے او خوش نصیب نے جنہاں جڑے ماواں دے ادب احترام تے خدمت وچ لگے نے او بد نصیب نے او جنہاں کول ماں دا ادب ماں دی خدمت نہ ہووے سونے نبی لجپال کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میرے تو بندہ دور ہو جاوے میرا امتی بیٹھو تو بیٹھو دور ہے جس نے بڑھا ماں باپ پائے انہاں دونوں وچوں ایک چا پائے یا دونوں چا پائے نے خدمت کر کے جنت نہیں جا سکیا میتھوں دور ہو جاوے او جلیا ماں دی قدر میرے محمد نے دسی ایڈیا شانہ ایڈے مقام ایڈے مرتبے اسلامی دندائی کسے ہور مذہب کے اندر قسم خدا دی کر کے آنا ماما دی تکا قدر نہیں بھینا دی تکا قدر نہیں بیٹیاں دی تکا قدر نہیں آپ کو سنی بیٹھے اے مکہ دے مشرق دیاں زندہ تر گور کر چھڑ دے سی ماما دے ادب و احترام داؤنا نو پتا نہیں سی بھینا دی حیا
لاج شرم والی چادر حیا والی دی قدر نہیں سی بیویاں نہ لاونیاں وانگ رکھیاں سن قسم خدا دی جویں بوے تے ڈنگر بچے ہوندے نے اے نہ ڈنگا تو بد کر اوناں عورتاں رکھیاں سن صدکے جائیے میرا مدنی آیا اپنے فرمان سنائے او دسیا ماں دا مقام کی ہے بہن دا مقام کی ہے بیٹے دی عزت کی ہے بیوی دا مرتبہ مقام کی ہے ہن ادھر عرض پیا کردا سا سونے نبی دسیا جڑی اولاد ماں دا ادب نہ کرے ماں دی خدمت نہ کرے او میتھوں دور ہے تے جس تو محمد عربی دور ہون اس بد نصیب دا ٹھکانہ وکھا لیکن ماں شان کیوں پی لیندی تے کیڑی پی لیندی میرا سن مزو سننا جینے کے بول سبحان اللہ محمد فرمانے علی شان پہ دس لینے کیڑی مقام دا ادب کیڑی ماں دا ادب کس ماں دی عزت کس ماں دی تعظیم ادھر ویکھ رب سونے دے پاک محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی بیٹی دی گل سنائی ہے با یزید بستامی دی اما دی گل سنائی ہے انج ہاتھ اٹھے نے انج ہاتھ اٹھے نے اللہ قبول چا فرمایا ایویں دوستو تے پتر خود پیا فرماندا ہے کہ مینوں نمازاں نال او چیزاں نہیں لبیاں میرے مسئلے حل نہیں ہوئے روزیاں نال حل نہیں ہوئے حجاں نال حل نہیں ہوئے عبادتاں تے چلیاں تے مجاہدیاں نال تے تسبیحاں دے من کے پھر نال مینوں مرتبہ مقام حاصل نہیں ہوا جڑا میری ماں دی دعا نے مینوں پار لایا ہے ہائے ہائے کدھر گئیاں ماواں او کتھوں لے آئیے ماواں انج دیاں او جنہ قرآن پڑھ پڑھ کے پتراں نوں دودھ پلائے ہوں کھڑکے دڑکے نال بول او جنہ محمد لجپال دی شریعت دے پٹے تن من چ پائے ہوں کتھوں ماوا لے آئیے اے اللہ سونے نے اگر ماں دا ادب و احترام بنائی ہے پھر ماں تے بھی دین آئے ہے او جنہ دودھ قرآن پڑھ پڑھ کے سنائے پے آئے ہون او جنہ محمد لجپال دی شریعت تے انج چلیاں ہون ایک گل میرے دماغ میں چل جے تیرے ذوق ہوے سناوا موضوع سنے گا جب اختتام چ پہنچے گا انشاءاللہ سواد آ جائے گا یہ ترتیب دنال جناب دی بارگاہ پیش کرنا ہے چند گلا صرف چند گلا تاکہ پتہ لگ جاوے کہ عورتاں مایوس نظر آؤں اج عورتاں دین چھڑ دیا نظر پیا آؤں نے قسم خدا دی نہ نماز دی نہ روزے دی نہ حج دی نہ زکات دی نہ کسے شے دی نہ پردے غیر تحیا دی توجہ نہیں فرمائی ایویں جناب دی مایوس تے ایویں لگیاں پھردیاں نے ٹویا ڈبیاں وچ رولدیاں قسم خدا دی نہ چیز نے موضوع اس واسطے بنایا ہے صدقہ اپنے استاد محترم مفتی محمد فضل احمد چشتی لجپال دا او دسنا چاہنا وا جنت خالی مردے واسطے نہیں او تسی بھی جنت دیا ہورا بھورا دیا سردارا بن سکدیا جے جے دین تے آ جاؤ قرآن تے آ جاؤ محمد دے دین تے چل جاؤ اے ہی میرا مقصد ہے اے ہوئی میرا مقصد ہے موضوع بیان کر اللہ ایدھر وے عرض پیا کردا سا گل سناؤں لگا سا البدایا بن نہایا محدث ابن اساکر دی حافظ ابن کثیر دی البدایا بن نہایا اس دے اندر ایک بی بی پاک سن لکھ دے نے واقعہ بی بی پاک جنہ دا نام میمونہ بنت ساقولہ
میمونہ بنت ساقولہ بی بی پاک دا خاوند اللہ دے راہ وچ شہید ہو گیا سی ایک پتر سی گھر کچا سی گھر کچے ہوں دے سن ایمان پکے ہوں دے سن دیوارہ چھوٹیاں ہوں دیا سن بی بیاں لب دیاں نہیں سن جھگیاں ہوں دیا سن خیمے ہوں دے سن پر تھی مسلمان دیاں لکی ہوں دی سی جی میں جنت دیاں ہورا نکیاں لے آج دو دو کروڑ دیاں کوٹھیاں پا کے سات سات مندلہ تے چڑھ گئے اور تا بزارہ میں جرول دیاں لے ہوتنا تے پیاں رول دیاں لے ہر بار سے پیاں رول دیاں لے گھر دے اندر گیس ہر قسم دیا سہولتاں گھر وچ پہلے لکڑ بالن قسم خدا دی تھا پیاں تھا بتا کے بی دیاں خامدان دیاں خدمتہ کرنیاں پیوان دیاں خدمتہ کرنیاں بھائیاں دیاں خدمتہ کرنیاں ہفتہ ہفتہ مہینہ مہینہ برادریاں آ جاندیاں سی وہ بی بیاں بچاریاں لکڑا قسم خدا دی نہیں سنوں دیاں ہاں جی مردان تھا پیاں کٹھیاں کر لینیاں بار جنگلا وچ جا کے لکڑا لے ہونیاں تے پنجا پنجا جیاں دا کھانا پکاونا گھر وچ پھوکا مار مار کے اکھان دیاں ہو جاندیاں سی پر شکر کر دیا سی مولا سانو پرونا تے دتائی سانو اے فضل تے فرمائی اسا پیو دی خدمت کر رہی ہاں وا بھائی دی خدمت کر رہی ہاں وا خاندان دی خدمت بیا کرنی ہے وا اج ادھر ویکھ اج جناب دی گھراں دے اندر ہر سو سال کوٹھیاں بنا بنا کے دو دو کروڑ تے گھر عورت نے لب دی پہلے جھگیاں سن کچے مکان سن تے عورتاں گھر وچ ہی رہی بیا سی مینو سمجھ نہیں آنی ایڈی ایڈیا لمیاں چوڑیاں کوٹیاں پان کا مطلب جی وسنا ہی نہیں جی گھر رہنا ہی نہیں جی ہوٹلوں سے رات لوگ آتے ہیں رات مسٹر تے لیڈی رات آتے ہیں رہن کی خاطر رات گزاری تے پھر مسٹر انج نکل گیا تے لیڈی انج نکل گئی ساری رات بار کھا چار مار کے آ جانے لے وہ چلے معلوم ہوا کہ جگ غریبی نال نہیں اجڑیا غریبی نال سب سے غیرت نہیں ہوں سونے نبی فرمایا جو تیرا جو کو سنا آقا نامدار فرمایا اے صحابہ مینو تواڈا اے خوف نہیں کہ تسی غریب ہو جاؤ گے تو پھر برباد ہونے فرمایا نا نا مینو تے خوف تواڈے تے دنیا کھول دتی جاوے گی دنیا دے پر پچھائے جان گے ہر پاسو مال اسباب دنیا دی دے بولیت تانوں لب جانی ہے تے تساں ان دی ہلاک ہو جائے جویں پہلیاں امتاں ہلاک ہوئیاں سی دسیا صحابہ سنایا صحابہ نو دسیا سانو سنایا صحابہ نو دسیا سانو ادھر کچے مکان وچ بی بی رہن والی سی میمونا بنت ساکولا ادھر گھر دی دیوار ڈگن لگی ہے گھر دی دیوار ڈگن لگی سی پتر آخر اما مستری لے آئیے دیوار سدھی چا کریے تھوڑی دیر بعد نہیں ڈگ پین پردہ بے پردگی ہو جاوے گی دیوار ڈگ جاوے گی بے پردگی ہو جاوے گی ماں دا پتر پیار کر دے ماں فرما دیے او پترا جے مستری آوے گا غیر مرد دیوار سدھی کرے گا ساڈے گھر وچ ایسا پردہ نہیں جتھے میں پردے وچ بیٹھ سکاں او بول مرے اللہ دی رحمت ڈب کے ایسی جگہ نہیں جتھے میں اپنا تن چھ چھپاواں او میرے بیٹے کاغذ قلم لیا کاغذ قلم لیا پتر کاغذ قلم لے آیا اما باغ میں اس کاغذ سے چار چریٹاں چھ ماریاں چریٹاں مار کے فرمایا پترا جا دیوار وچ دیا دیوار دی کھڈ وچ کاغذ رکھیا سی اوے عمرہ بیت گئی سالاں دے سال بیت گئے دیوار ڈگی نہیں آخر اما جی دا وصال ہویا اما جی دا وصال ہویا وصال فرما گئی توجہ پتر سوچیا اما تے ٹر گئی ہے
اما تے جنت وچ تر گئی اے دیوار تے جھٹ وچ نکل لگی سی ویکھن تے سہی میری اما نے کی لکھیا اے رکے تے کی لکھیا اے ویکھن تے سہی ایدھر ویکھ اس نوجوان نے دیوار وچوں اج جو رکا کھچیا اے جیویں کھچیا اے اوویں دیوار تھلے جا پئی رکا کھولیا رکا پڑیا لکھیا آیا سی مولا جے میں جوانی وچ بھی اپنے آپ نو چھپایا ہے حیا اپنی قائم رکھی ہے نہ غیر نو ویکھڑ دتا ہے نہ غیر نو میں ویکھیا ہے او سونیا ہن تے بڑے پائے میرا پردا کج لے قسم خدا دی کر کے آنا او جھلیا اللہ کیوں نہ پھر میں بیبیاں میں دیا بیبیاں دیا قدرہ کرے جو میں بابو فرید دی اپنا دے گھر چور آیا سی چور آیا اندر جاندے اما پاک قرآن پڑھ رہی ہیں سن اکھ کھول دے چھال مار کے ویکھ دے اکھ بند ہو جاندی اے انا ہو جاندے پھر واپس پڑھ دے پھر سجا کھا ہو جاندے پھر چھوڑی دے جاندے نال گھر داخل ہوندے پھر نبی نہ ہو جاندے تین دفعہ یہ کوئی حال ہوندا اے شور کر جائے آنکھ دے لوکو میں چور آ گھر کنا دے جے داخل ہونا وا انا ہو جانا وا جے باہر آنا وا اکھا مل جاندیاں نے لوکا آکھیا او چورا او بے حیا شرم چا کر او فرید دی اما دا گھر رہی او جنا اپنی عزت گھر دیا نو انج لوکا اے شریعت انج کلمہ چھپایا ہے چلیاں نے اللہ انہاں دے پردے وچ فرق آن دے پئی نہیں او سنیا کیوں نہ رب سنیا انج دیاں بیبیاں دیاں قدراں کرے کیوں نہ انج دیاں بیبیاں دیاں حیاواں پچھانے او جنہاں اپنی قدر کیتی ہوے تے جنہاں اپنی حیا نہ بچائی ہوے جنہاں اپنی قدر نہ کیتی ہوے اپنے آپ نو جانوراں کھلیا ڈنگرا وانگوں قسم خدا دی کر کے آنا میں پیانا وا اج دیاں عورتاں نو پتہ ہی نہیں کہ اسی عورتاں وا اج دیاں عورتاں نو پتہ ہی نہیں اسی عورتاں وا اساں قسم خدا دی کر کے آنا اس گئے گزرے دور دے اندر مرد ہو اساں چشتی صاحب لجپال دی غلامی دا پتہ پائی خواجہ محمد شفیع لجپال دی غلامی دا پتہ پایا نہ قسم خدا دی اٹھا کے گئی نہ وہاں گھروں نکلیے جے سر تے ٹوپی نہ ہو انج لگ دے ایسا سلوار پائی نہیں انج بگے جناب جی شرم آ جاندی موڈے تے صافا نہ ہوئے سر تے پگ نہ ہوئے کھلے کپڑے نہ پائے ہون شرم آؤندی ہے کہ کی پیا کرنا مرد ہو کے سروں ننگے مرد ہو کے جناب جی پینٹ تے ٹوئی نہ جناب جی کو کی انو کہندے یا پینٹ نو کی کہندے پتوئی توجہ نہیں فرمائی ان عذاب رب دے وچ وڑیا بیٹھے کی بن گئے مرد ہو کے شرم آندی اے او تھوڑا جا دین دا چانن آیا ہے تے ٹوپی سر دے نہ ہوئے تے انج لگدا جویں ستر کھلیا ہے شرم آندی اے مرداں وچ سروں ننگیا پار آن نو جی کردا نہیں مہرانا اج دیاں عورتاں کو سچی بولیا جی دوست انہاں نے اپنی قدرہ نہیں پچھانیاں تے رب نے پھر انہاں دی قدرہ نہیں پچھانی انہاں اپنے حیاواں تے پردیاں دا خیال نہیں کیتا تے رب اگے مر جتھے مرضی مر تیری ذمہ داری ہن ساڈے ہے ہی نہیں اساں تے انہاں دی ذمہ داریاں لینے آ کہ قسم خدا دی حضرت ابراہیم علیہ السلام دی گھر والی وہ کافر بادشاہ بی بی پاک نو کیتا سی قید توجہ انج کپڑے نو ہاتھ لاؤن دی کوشش کر دے تے رب اون دے ہاتھ نو فالج پا چھڑ دے اے قرآن دی تفسیر پڑھ کے ویکھ تین دفعہ اس نے عمل کیتا ہے اللہ نے تین دفعہ ہی اون دا ہاتھ شل تے خوش کر چھڈیا او جلیا رب دس دے
جڑے ساڈے ہو جاندے نے پھر انہاں دی انہاں وال کو میلی اکھ کر کے اٹھاویا سا میں اکھاں ہی کڈ لینے ہوندے ہاں اے ماں دی شان تے مقام تہاڈی بارگاہ وچ دسی بولو تے سہی کیڑی ماں جنہ لوریاں دیندیاں قرآن پڑھے ہون جنہ پتراں نوں دودھ پلاندیاں حضور دا درود تاج پڑھیا ہوئے الصلوۃ والسلام پڑھیا ہوئے انج دیاں ماواں پھر جے پتر بھی جمدیاں نے تے غازی علم دین شہید ورگے بابے فرید ورگے تے میاں شیر ربانی ورگے بولو تے جڑیاں ٹی وی ویکھدیاں سون تے ٹی وی ویکھدیاں اٹھن تے بچے نوں چپ کرانے واسطے گانا لا دین آپ ہی آکھن چل اترے دا مت لگ گیا سبابا دھیانے تے ممی آٹا گن لینی ہاں گانا بھی سن لینی ہاں تے آٹا بھی گن لینی ہاں بول تے صحیح نہ پھر انج دی ماما دے پتر عمران خان ورگے ہوندے نے قسم خدا دی کدی بایزید بستامی ورگے آؤ سجنا بھین دی گل سنا وہاں بولو ہمشیرہ دی گل سنا وہاں حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ سرکار دے کولوں ایک بی بی آئی مسئلہ پوچھن تھکے تے نہیں بیٹھے تھکے بیٹھے تے بالکل کھٹے مال پینے جڑے وکنے نہیں میں ایڈا ترتیب والا موضوع رکھیا ہے تینوں انشاءاللہ مکھن جڑا لبنا ہے او تینوں آخر وچ لبنا ہے ایتھے ملائیاں تے گزارا کر جیندیاں کوئی بولنا سبحان اللہ شریعت دے چوتھے امام اے کون نے امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ سرکار جنہ دے بوئے تے میرا غوث پاک ڈگیا آئی غوث اعظم میرا لجپال جنہ دی یارمیاں پکاونے او جنہ دی بارگاہ وچ سداواں باہو لجپال ورگے لاوندے ای جے تیرا ذوق کول سناواں سین سن فریاد اے پیران دے پیرا او میں آنکھ سناوا کنو غوث پاک میرا لجپال صدقے جائیے میرے غوث میرا دی شان تو پوری کائنات دے اندر جویں جگ میرے مدنی تے درود پڑھدا ہے ایویں پوری کائنات دے اندر جتھے جتھے کو مومن وسدا ہے او میرے غوث دی یار بیوی پکاوندا ہے یعنی ایڈی غلامی مصطفیٰ دے اندر میرا غوث رنگیا ہے ایڈی شان والا غوث جنہ دے بوے دے ڈگیا اونا دا نام امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ آتی بارگاہ وچ بی بی آئی ہے مسئلہ پوچھن دی خاطر بی بی آئی مسئلہ پوچھن دی خاطر جے اتنے طرح ذوق ہوے تے اک تیری کنڈ کھول دیواں بی بی آئی امام احمد بن حنبل سرکار دی بارگاہ چ مسئلہ پوچھن دی خاطر اس دا مطلب اے ہویا بیبیاں دے اپنے مدرسے نہیں سی او بیبیاں پستادنیاں بنیاں نہیں بی بی آپ بامڑیاں بڑیاں نہیں
ਉਹ ਬੀਬੀਆਂ ਆਪ ਮੁਕਰਰ ਬਣੀਆਂ ਲਈ ਬੀਬੀਆਂ ਮਰਦਾਂ ਕੋਲੋਂ ਦੀਨ ਸਿੱਖਦੀਆਂ ਸੀ ਕਦੀ ਆਪ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੋ ਨਾ ਪਿਓ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਭਾਈ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਬੇਟੇ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਬਾਪ ਤੋਂ ਖਾਮਦ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਦਾਦੇ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਨਾਨੇ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਅਗਰ ਦਾਦਾ ਬਾਪ ਭਾਈ ਬੇਟਾ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਤੇ ਵਕਤ ਦੇ ਇਮਾਮ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਮਸਲਾ ਪਰਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਦਰ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਮਹਿਰਮ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਲੈ ਜਾਣੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ਰੀ ਸਫ਼ਰ ਹੈ ਕੋਈ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਬੀਬੀ ਪੁੱਤਰ ਲੈ ਜਾਵੇ ਭਾਈ ਲੈ ਜਾਵੇ ਬੇਟਾ ਲੈ ਜਾਵੇ ਚਾਚਾ ਲੈ ਜਾਵੇ ਮਾਮਾ ਲੈ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਰਮ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੇ ਓਏ ਮਾਮਾ ਤੋਂ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਇਧਰ ਵੇਖ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋਹਣਿਆ ਉਹ ਲਜਪਾਲ ਮਾਮਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਛੱਤ ਉੱਤੇ ਚਰਖਾ ਕੱਤਨੀਆਂ ਚਰਖਾ ਕੱਤਨੀਆਂ ਛੱਤ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਰੋਸ਼ਨੀ ਚੰਨ ਦੀ ਪੈਂਦੀ ਏ ਬੀਬੀ ਪਾ ਕਰਜ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਇਮਾਮ ਸੋਹਣਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਨੀ ਸੁਣ ਦੇਣੀ ਬਾਬ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਯਾਰ ਹੱਥ ਵਾਲਾ ਪੱਖਾ ਚੱਲੋ ਬਾਬੇ ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲੋ ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਖੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾ ਕੇ ਇਧਰ ਗੌਰ ਫਰਮਾਓ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕੰਮ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦਿਓ ਬਾਕੀ ਤਵੱਜੋ ਇਧਰ ਫਰਮਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਲਾਹ ਬਰਕਤਾਂ ਦੇਵੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਮਾਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਰਾ ਛੱਲ ਆਵੇ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਸਵਾਦ ਆਵੇ ਬੋਲੋ ਜ਼ਰਾ ਖੜਕੇ ਦੜਕੇ ਨਾ ਪਿਛਲੇ ਬੋਲੋ ਜ਼ਰਾ ਛੱਲ ਆਵੇ ਪਿਛੋਂ ਇਧਰ ਵੇਖੋ ਲਜਪਾਲਾ ਇਮਾਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਜਰਜ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਬੀਬੀ ਐ ਲਜਪਾਲਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਛੱਤ ਤੇ ਸੂਤਰ ਕੱਤਨੀ ਆ ਚਰਖੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੂਤਰ ਕੱਤਨੀ ਆ ਰੋਸ਼ਨੀ ਚੰਨ ਦੀ ਅੰਦਰ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਚੰਨ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ ਚੌਦਵੀਂ ਦੀ ਰਾਤ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀ ਰਾਤ ਹਨੇਰੀ ਆਉਂਦੀ ਏ ਇਥੋਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਲੰਘਦੀ ਏ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਲੰਘਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਕਾਫਲਾ ਲੰਘਦਾ ਵਕਤ ਦੇ ਹਾਕਮ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਮਸ਼ਲਾ ਰੋਸ਼ਨੀਆਂ ਜਲਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਗ ਦੀਆਂ ਮਿਸ਼ਾਲਾਂ ਜਲਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਲੰਘਦੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਚਾਨਣ ਮੇਰੀ ਛੱਤ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿਆ ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮਿਸ਼ਾਲਾਂ ਦੇ ਚਾਨਣ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਸੂਤਰ ਦਾ ਤੰਦ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਤੰਦ ਦੀ ਗੰਢ ਦੇ ਸਕਦੀ ਆ ਉਸ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵਿੱਚ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀਨ ਤੇ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਫਾਸਕ ਫਾਜ਼ਰ ਦੀਨ ਤੇ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਮੈਂ ਉਸ ਦੀਨ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਉਹਦੇ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਮਿਸਲਾਂ ਫੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਗ ਦੀਆਂ ਉਹ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਏ ਕਿਆ ਮੈਂ ਸੂਤਰ ਉਹਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੱਤ ਸਕਦੀ ਆ ਜਾਂ ਗੰਢ ਦੇ ਸਕਦੀ ਆ ਕਿਆ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਇਧਰ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਬਿਨ ਹੰਬਲ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨੀ ਬੀਬੀ ਜਦੋਂ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਮਸਲਾ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਰੀਆਂ ਨੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕੋਈ ਐਡਾ ਬਰੀਕ ਮਸਲਾ ਐਡਾ ਤਕਵੇ ਵਾਲਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਬੀਬੀ ਪੁੱਛਣ ਆਈ ਏ ਇਹ ਬੀਬੀ ਕੌਣ ਆਪ ਨੇ ਪਿੱਛੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਬੀਬੀ
واپس تے آ واپس تے آ ایڈا بریک مسئلہ پوچھن والی تو کدھرے پچھلے ہاسے دی پھیر دئی او کدھرے سید نہ پچھلے ہاسے دی پھیر دے دئی عرض کر دیا نے ہاں لگ پا تا میں اسے مرد خدا سیدنا بشر حافظ لگ پا دی پھر آ فرما ویلے نی بی بی او لوکاں واسطے جائز ہے تو اس پترے دے مقام تے پہنچ گئی ہے تو اس بھین دی تے اس بھائی دی بھین او جنے ساری زندگی اللہ دے خوف تے اللہ دے ناپاک تے ادب دی وجہ نال پیرا تھلے جتی نہیں پائی او پیرو ننگے زندگی گزار چھڈی ہے او لوکاں واسطے جائز ہے بی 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 تیرے واسطے حرام ہے صدقے جاواں انج دیاں بیبیاں انج دیاں بھیڑا او کتھوں لے آئیے او مہران ہوں پھر ٹریکٹر چلا وے ایک گانا پاؤنڈ ٹر جاندی ہے بھائی مکان چا بنا وے اے سیرا ٹنڈر جاندی اکھے پترا نے مکان بنایا ہے چلو کٹی وچھی بکری تے دےوے گا پر صدقے جاواں پھر فلماں ویکھن بھین نہ روکے پھر داڑیاں بناون بھین نہ روکے پھر گھراں وچ ٹی وی لیاون بھین نہ روکے پھر گھراں وچ ٹچ چلاون بھین نہ روکے او چھلیا کدی اللہ دی بارگاہ وچ عزت نہیں پاؤندی اصل دوستی اے سی اپنے ویراں دے نال اصل محبت اے سی آندی او ویرا تو اس نبی دا غلام اے او جس نبی دی حیا سوا لکھ نبی کر دے لے تو اس نبی دا غلام اے تو اس نبی دا امتی اے او جس نبی دے پیراں مبارکاں دی تسمہ بدل دی خاطری حضرت عیسیٰ علیہ السلام التجاوا کر دے لے او بھراوا خبردار اسا تیرا حرام دا لقما کھا نہیں لئی اگر تھاری بناوے گا میں تیرے نال بولنا ہی نہیں ہر وقت گانا چلاوے گا تیرے نال بولنا ہی نہیں میں تو فیکٹری بھیجے گا میں تیرے نال بولنا ہی نہیں میں کسے بھیڑے کب دلاوے گا میں تیرے نال بولنا ہی نہیں او کاش کاش انج دی بھیڑا ہوندی قسم خدا دی کدی بھراوا دی پنا نالیاں تے کھیلاں وچ میں رلدی بشر حافظ لجپال دی بھی بشر حافظ نو جاننے ایو ہی مرد خدائی شراب پیندے سن شراب ویچ دے بھی سن تے پیندے بھی سن ایک دن شراب وچ دھت بازار وچ جا رہے سن رستے دے اندر ویکھے بسم اللہ شریف دا ٹکڑا سونے رب العالمین دے مبارک نام دا ٹکڑا زمین تے پیا ہے نشے وچ چھٹکا لگا چکے نام دا دم جلدی جلدی گھر آئے نام مبارک تھوتا تھو کے خوشبو لائی خوشبو لا کے اچھی تھا تے گھر دی چھت دے بالے وچ رکھ کے فرمایا او سونے ربا جویں تو اچھا ہے تیرا نام ہی اچھا ہے ایتھے ہی ہونا چاہیے ستے نے راتی شرابی سی او صبح ولیاں دا سردار بن گیا سی اے مقام بے ادبیاں نال نہیں لب دے ادبا نال ہی لب دے نے جنہ دا پھرا دی شرافی ہوئے پھیڑ کیوں نے دی حیا والی ہوئے او ہمشی رضا بھی سن لے آئی بولنا ہن بیٹی دا بھی سنا وا ذرا کھڑکے تڑکے نہ بولنا سبحان اللہ کہ اسلام وچ بیٹی دا کی مقام او دہیا قلبی سرکار والی گل سنی نا ایتھے میں رون والی سر لاؤں نا تسی جی سپ نیند تے مست ہو جاندا نا تسی مست ہو جانا لیکن وہ مست ہون نال اکثر گلاں سر دی نظر ہو جاندی ہیں توجہ نہیں فرمائی سبحان اللہ ساڈا مقصد ہوندا لبو لے جائے سارا کہ تانوں گل دماغ چ آوے
توجہ نہیں فرمائی نے دماغ چو دل چترے دماغ چو دل چترے دل چترے تے اللہ تعالیٰ ضرور مومن دے دل وچ ایسا ایمان رکھیا ہوندا روشنی رکھی ہوندی جڑی تمیز کروا دیندی او چھیدیا کی پیا کرنا یار کنج دا گھر بنائی بیٹھے بول تو صحیح نہیں یار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ روشنی استاد محترم حضرت علامہ مولانا فضل احمد چشتی صاحب پیر و مرشد خواجہ شفیع محمد لجپال علماء اہل سنت بیٹی بیٹیاں ورگی نعمت جڑی رب نے رکھی سبحان اللہ صدقے جائیے سونے مالک دی عطا تو تسی آپ کہندے جے کہ ماں باپ دے منجے دی وارثاں ہمیشہ بیٹیاں ہی بندیاں نے ایویں دوستو اگر بیٹی دی تعلیم و تربیت اسلام دے مطابق کیتی جائے دین مصطفیٰ دے مطابق کیتی جائے تو قسم خدا دی کر کے نا انج دیاں بیٹیاں تیار ہوندیاں نے ایک مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے یار دی بیٹی سناؤں میں گل تیرے باپ بھی فوت ہو گیا بھائی بھی فوت ہو گیا خاوند بھی فوت ہو گیا یعنی شہید ہو گیا اسلام دے اندر بی بی باپ کی کیتا لگان سنے گا تیرے 14 طبق روشن ہو جان گے بی بیاں نوں پتہ ہی نہیں کہ تہاڈا اسلام وچ مقام کی ہے تہانوں رب نے اس طرح شرف کی عطا فرمائے نے مجاہد جہاد تے جان لگے حضرت عبدالواحد بن زید بصری رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے فرمایا اعلان فرمایا جہاد واسطے جانا ہے او مسلمانوں مدد کرو مالی کرو سواریاں دیو جانی کرو جویں دی ہو سکے مسلمانوں جہاد واسطے جانا ہے اللہ دے دین دی سر بلندی واسطے جانا ہے توجہ لوکا اپنے اپنے مال اسباب او بیبیاں اپنے کانٹے اپنے سونے زیورات مسلمان اپنے گھراں وچوں جائیداد مال بھیجے لیکن صدقے جاواں اس بی بی باغ دے گھر وچ کوئی شے نہیں سی بی بی باغ نے کی کیتا اے رسیاں بھیجیاں رسیاں بھیجیاں تے رسیاں نال اک رکا بھیجیا لوکاں جدوں مجاہدین نا ویکھیا اے کسے دا سونا کسے دا مال کسے دے درم کسے دے دینار کسے دے گدے کسے دے کھچر کسے دے گھوڑے اس رسی دے نگاہ پئی رسی نال اک رکا بجیا ہویا سی او مسلمانوں او مجاہدوں اگر میرے کول کچھ ہوندا میں نچھاور دین تو کر چھڑ دی میرے کول کوئی شے نہیں اگر مینوں اسلام اجازت دیندا میں اپنی جان جہاد میدان جنگ وچ مار چھڑ دی لیکن میں گھر مجبور ہاں مال بھی نہیں اسباب بھی نہیں میں بھی نہیں جا سکتی میں اپنے والا دی رسیاں وٹ کے بھیجیاں نے چلو اس رسیاں نال مجاہداں دے گھوڑے بن لیا جے اللہ دے راہ وچ میری بھی کوئی چیز قبول ہو جاوے جہاد وچ میری بھی کوئی چیز قبول ہو جاوے مت اس دے صدقے میں بخشی جا بولو اے مسلمانوں رب نیشتا ویکھدا اے رب نیشتا ویکھدا اے اس بی بی پاک نے رسیاں بنا کے او بھیجیاں نے صدقے جاواں اس باپ دی تربیت تو جدی اج دی بوٹی سی بولنا
ਅੱਜ ਦੀ ਧੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪਿਓ ਤੋਂ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕਹਿੰਦੀ ਕਰਦੀ ਆਉਂਦੀ ਅੱਬਾ ਚੰਨੇ ਵੱਟ ਦਾ ਫਰਨੀਚਰ ਲੈਣਾ ਇਹ ਜਦੋਂ ਵੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਕਰਦੀ ਹੈ ਪੁੱਠੀਆਂ ਹੀ ਕਰਦੀ ਕਦੀ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਆਖਣਾ ਅੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਉਹ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ ਅੱਬਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਨਾ ਪਤਲਾ ਕੱਪੜਾ ਲਿਆਵੀ ਨਾ ਤੰਗ ਸਵਾਵੀ ਅੱਬਾ ਮੈਂ ਖੁੱਲ ਖੁੱਲਾ ਤੇ ਮੋਟਾ ਪਾਣਾ ਹੀ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਚ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਵੇਂ ਜਾਣੇ ਜਿਵੇਂ ਸੈਯਦਾ ਖਤੂਨ ਜੰਨਤ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਸਨ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਸਨ ਖਦੀਜਤੁਲ ਕੁਬਰਾ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਸਨ ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਦੀ ਅੰਮਾ ਨਿਕਲਦੀ ਸੀ ਅੱਬਾ ਮੈਂ ਬੇਪਰਦ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜੰਨਤ ਜਾਣਾ ਹੀ ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਤੂੰ ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ ਸਾਡੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਏ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਚਾਰ ਦੌਜ਼ਖ ਜਾਣਗੇ ਉਹ ਬੀਬੀਓ ਓਏ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਈਮਾਨ ਦੇਵੇ ਆਖੋ ਆਮੀਨ ਓਏ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਯਾ ਦੇਵੇ ਆਖੋ ਆਮੀਨ ਓਏ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਦੇਵੇ ਆਖੋ ਆਮੀਨ ਓਏ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਮਕਾਮ ਪਛਾਣਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ ਆਖਮੀਨ ਆਖ ਆਮੀਨ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਓਏ ਇਹਨਾਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਠੇ ਰਾਹ ਪਾਇਆ ਕੰਜਰਾ ਮੌਲਵੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਠੇ ਰਾਹ ਪਾਇਆ ਕੰਜਰਾ ਪੀਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਠੇ ਰਾਹ ਪਾਇਆ ਸਿਆਸੀ ਸ਼ੈਤਾਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਠੇ ਰਾਹ ਪਾਇਆ ਟੀਵੀ ਵਾਲਿਆਂ ਕੰਜਰਾ ਨੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਨੇ ਬਾਬੇ ਮੀਆਂ ਸ਼ੇਰ ਰਬਾਨੀ ਵਰਗਿਆਂ ਤੋਂ ਦੀਨ ਲੈਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਪਿਓ ਇਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਭਰਾ ਇਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਖਾਵਦ ਇਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਬੋਟੇ ਕਿਤੇ ਗੈਰਤਮੰਦਾਂ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਚ ਬੈਂਦੇ ਤੇ ਬੀਬੀਆਂ ਇੰਜ ਨਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਬੋਲਦੇ ਸਹੀ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਰਕੇ ਆਣਾ ਚਾਰ ਬੀਬੀਆਂ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਦੌਲਖ ਸਨ ਸਨ ਉਹ ਚੱਲੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਦੱਸੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਅੱਬੂ ਜੀ ਆ ਇਹ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਆ ਇਹ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਆ ਮੇਰੇ ਕਲੇਜੇ ਦਾ ਟੁਕੜਾ ਉਹ ਮਰਨੀ ਏ ਕਲੇਜੇ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਜੰਨਣ ਸਕਦੀ ਏ ਤੈਨੂੰ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿਉਂ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਚਾਰ ਮਰਦ ਦੌਲਖ ਜਾ ਸੜ ਗਏ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪਿਓ ਭਰਾ ਖਾਵਦ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਏਡੇ ਮੁਬਾਰਕ ਰਿਸ਼ਤੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੇ ਬਦਲਣ ਨਾਲ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੇ ਬਦਰਾਹ ਹੋਣ ਨਾਲ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੇ ਬੇਹਯਾ ਹੋਣ ਨਾਲ ਇੱਕ ਔਰਤ ਦੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਤੇ ਦੀਨ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਕੈਦਾਂ ਤੋੜਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹ ਚਾਰ ਦੌਲਖ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬੀਬੀਏ ਤੂੰ ਹੀ ਸਿੱਧੀ ਹੋ ਜਾ ਉਹ ਤੂੰ ਸਿੱਧੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਪਿਓ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾ ਸੀ ਭਰਾ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾ ਖਾਵਨ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾ ਸੀ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾ ਸੀ ਅਬ ਕੜਵੀਏ ਤੂੰ ਹੀ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾ ਕੈਸੀ ਤੂੰ ਦੋਸਤ ਪਿਓ ਦੀ ਉਹ ਕੈਸੀ ਤੂੰ ਦੋਸਤ ਭਰਾ ਦੀ ਕੈਸੀ ਤੂੰ ਦੋਸਤ ਬੇਟੇ ਦੀ ਕੈਸੀ ਤੂੰ ਦੋਸਤ ਖਾਵਨ ਦੀ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਇਹ ਦੀਨ ਤੇ ਦੂਰ ਬੀਬੀ ਤੇ ਵਿਗੜੀ ਬੇਬੀ ਨਾ ਪਿਓ ਦੀ ਸੱਜਣ ਨਾ ਭਰਾ ਦੀ ਸੱਜਣ ਨਾ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸੱਜਣ ਨਾ ਖਾਵਨ ਦੀ ਦੋਸਤ ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਂਦਲੇ ਦਾੜੇ ਜਿਹੜੀ ਦਾਦੇ ਦਾੜੀ ਹੱਗੀ ਉਹ ਸਹੁਰੇ ਦੀ ਕੀ ਲੱਗੀ ਬੋਲੋ ਮਰੇ ਨਾ ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਖੜਕੇ ਦੜਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਦਾਦੇ ਦਾੜੀ ਹੱਗੀ ਉਹ ਸਹੁਰੇ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਪਿਓਵਾਂ ਨੂੰ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀਆਂ ਸੱਟਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਖਾਮਦਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿੱਥੋਂ ਬਣ ਸਨ ਇਧਰ ਸਾਡਾ ਬਾਹੂ ਬੋਲਿਆ ਬੀਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬਾਹੂ ਬੋਲਿਆ ਜੇ ਜ਼ੋ ਕੋਲੇ ਸੁਣਾਵਾ ਨਾਲ ਕੁਸੰਗੀ ਉਹ ਸੰਗ ਨਾ ਕਰੀਏ ਕੁੱਲ ਨੂੰ ਲਾਜ ਨਾ ਲਾਈਏ ਕਵਦ ਬੱਚੇ ਕਦੀ ਹੰਸ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਭਾਵੇਂ ਮੋਤੀਆਂ ਚੋਗੀ ਚੁਗਾਈਏ ਜਾਈਏ
ਸਹਿਮਣਾ ਗੁੜ ਪਾਈਏ ਦੋਸਤੋ ਸਮਝ ਲੱਗ ਗਈ ਨੇ ਚਾਰ ਚਾਰ ਰਿਸ਼ਤੇ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਦੌਲਤ ਸੜ ਸਨ ਅੱਲਾ ਸੁਣਿਆ ਸਾਨੂੰ ਪਨਾਹ ਦੇ ਸਾਡੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਹਯਾ ਦੇ ਆਖੋ ਆਮੀਨ ਕੋਈ ਉਹ ਲਾਲ ਖਜੂਰੋ ਸੀ ਕੋਈ ਉਹ ਲਾਲ ਖਜੂਰੋ ਸੀ ਕੋਈ ਉਹ ਲਾਲ ਖਜੂ ਸਾਨੂੰ ਪੜ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਕੋਈ ਉਹ ਲਾਲ ਖਜੂਰੋ ਸੀ ਕੋਈ ਉਹ ਕੋਈ ਉਹ ਲਾਲ ਖਜੂਰੋ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਢੋਲਾ ਪੂਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਢੋਲਾ ਪੂਰੀ ਇਹ ਮਦਨੀ ਫਰਮਾਇਆ ਬੋਲੂਆ ਦੋਸਤ ਆ ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਵਫਾ ਸ਼ਿਆਰ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਬੋਲਣਾ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਖੜਕੇ ਦੜਕੇ ਨਾ ਬੋਲਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇੱਧਰ ਵੇਖ ਜੇ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਇਸ ਔਰਤ ਨੂੰ ਬੀਵੀ ਦੇ ਮਰਤਬੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨੇਕ ਤੇ ਦੀਨਦਾਰ ਬੀਬੀਆਂ ਖਾਮਦਾਨ ਦੀਆਂ ਕੰਡਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦੀਆਂ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦੀਆਂ ਬੋਲੋ ਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੂੰ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਿਰਦਾਰ ਵੇਖੇ ਨਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਰਦਾਰ ਵੇਖੇ ਤੇ ਤੇਰੇ 14 ਤਬਕ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਣ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਪੁੱਟੜੀ ਮਾਈ ਸਹਾਬਾ ਬੀਬੀ ਅਨਸਾਰਨ ਬੀਬੀ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਜੰਗੇ ਉਹਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਬਰ ਫੈਲੀ ਸੀ ਖਬਰ ਫੈਲੀ ਸੀ ਮਦਨੀ ਲਜਪਾਲ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਵਿਸਾਲ ਫਰਮਾ ਗਏ ਨੇ ਬੀਬੀ ਬੇਸਬਰੀ ਇਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੜਪੀ ਖਰਾ ਖਾ ਕੇ ਪਈ ਬੇਸਬਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਮੁੰਦਰ ਠਾਠਾ ਮਾਰਦਾ ਸੀ ਬੇਵਸੀ ਹੋ ਗਈ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਪਈ ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਨੀ ਬੀਬੀ ਤੇਰਾ ਵਾਲਦ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਈ ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਵਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਮੇਰੇ ਮਦਨੀ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਏ ਬੀਬੀ ਥੋੜੀ ਜਾ ਰਹੀ ਅੱਗੇ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਟੋਟੇ ਟੋਟੇ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਨੀ ਬੀਬੀ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਮੰਦਲ ਪਾ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਮੇਰੇ ਮਦਨੀ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਅੱਗੇ ਗਈਆਂ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਛੱਡਿਆ ਭਾ ਵੀ ਛੱਡਿਆ ਅੱਗੇ ਭਾਈ ਸੀ ਉਹ ਕੀਮਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਏ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਏ ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਨੀ ਅੰਮਾ ਆ ਪੁੱਤਰ ਈ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਈ ਛੱਡੋ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਮੇਰੇ ਮਦਨੀ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਏ ਅੱਗੇ ਗਈਆਂ ਖਾਵਨ ਖਾਵਨ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਨੀ ਬੀਬੀ ਅੰਦਰਾ ਖਾਵਨ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਿਆ ਈ ਬਾਪ ਬੇਟਾ ਭਾਈ ਖਾਵਨ ਦੇ ਚਾਰ ਰਿਸ਼ਤੇ ਬੀਬੀ ਭਾਈ ਸਿਰਾਂ ਤੋਂ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ ਸਿਰ ਜੁਦਾ ਸੀ
وہ کسے دے بازو کٹے ہوئے کسے دے کلیجے نکلے ہوئے بی بی فرما دیا نے مینو پرواہ نہیں میں متری دا دسو میرے متری دا کی حال ہے بی بی دوڑی جا رہی ایک بندہ عرض کردا نہیں اما مدنی دے تیرے اگے اگے جا رہے نے بی بی پاک دے کلیجے وچ ٹھنڈ پئی دوڑ کے اگے دی ہو مدنی لج پھال نو ویکھ کے سینہ تھریا ہے اکھاں پاک تھک گئی ہے آپ سرکار مدنی دا قمیص پھڑ کے عرض کر دیا لے اے یا رسول جے تو اکھاں دے سامنے جگ اجڑدا اجڑ جاوے سانو پرواہ نہیں او ماں او بھائی او بیٹی او بیوی جنہ خوش بختاں دی اے صدقے جا اے بیبی پاک نے سب کچھ کتھوں سکھیا اے اے دین مصطفیٰ دسیا بولو سونے یار اگے ایسے ہستی نو بلے شاہ فرما دے جتنا ذوق ہوئے سونے یار اگے ایس ہستی نو او جے یار مٹا بلے شاہ راز انوکھڑا ہے اور اٹھنا مناونا کھائے او بلے شاہ راز انوکھڑا ہے اور اٹھیاری مناونا پڑھنا پڑھاون دا او چچ سکھ لے یاری مناولا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ حضرت امام مفتی محمد فضل احمد چشتی صاحب میرا حال ویکھو تے میں بالکل پسینے نال نچڑیا الحمدللہ اللہ مینوں خلوص دے تے پسینہ ہو سکدا محمد عربی دی بارگاہ وچ گواہی دے کہ کمینہ حضور تے تہاڈے دین واسطے بولدا رہا ہے اسے دا صدقہ رب میری بھی مجرم دی بخشش کر چڑے بولو تو صحیح ہو دوستو عورت سدھی تے معاشرہ سدھا عورت بنگی تے معاشرہ بنگا ہن گل سمجھی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا ہائے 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 سنے گا تے تینوں پتہ لگے گا اج دیاں بیبیاں نہیں ڈینا نے تینوں پتا ہی نہیں بی بی کہندے کنوں آ آپ دا خامد وصال فرما گیا توجہ آپ دا خامد وصال فرما گیا تے آپ نوں نکاح دی دعوت آئی ایک اس بندے والوں جن حالی اسلام قبول نہیں سی کیتا بھی میں تو نال شادی کرنا چاہنا بی بی فرمایا میں نہیں کرنا چاہتی تو مشرک ہے تو کی ہے بولو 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 بی بی فرمایا شادی نہیں کرنی تو مشرک ہے تو کافر ہے انہیں آکھیا بی بی کریے گل دوستو حضرت بی بی سلیم پاک حضرت ام سلیم آپ سرکار دی بارگاہ چ کہندے نے
جڑے حالی مسلمان نہیں سن ہوئے اکھے بی بی سونا دیواں گا درم و دینار دیواں گا تھپو جہیز اپنا حق مار دیواں گا میرے نال نکاح کر فرمایا نہیں کرنا جدوں دا اصرار ودیا بی بی فرماندی ہے اگر میرے نال شادی کرنا چاہنا ہے میرے محمد دا غلام بن جا ہائے ہائے بولو اے مینو ٹکا نہ دے مینو ککھ نہ دے میری کوئی شادیا میرا حق مہاری محمد دا دین ہوے گا اس بی بی دا عشق اس بی بی دا جذبہ تیر نال محبت بی بی دا کردار جو رکھیا ہے اس نوجوان نے اسلام قبول کیتا شادی ہو گئی اماں فرماؤندیاں سن فخر دے نال بیبیاں نو فرماؤندیاں سن فخر دے نال سہیلیاں نو فرماؤندیاں سن فخر دے نال میں خوش نصیبی میں او خوش نصیب بیبی ہاں او جن دا حق مہار اسلام ہی بن گیا سی اج دی آندی ہے داڑھی منڈاویں تے ویاہ کرساں چیدے نو کیا دی داڑھی منڈاویں تے ویاہ کرساں ٹوپی لاویں تے ویاہ کرساں ٹوپی والے برخے دا نا آکھ سے تے تیرے گھر وسساں بول تے سہی 29 انچ دی ایل سی ڈی لیاویں تے تیرے نال ویاہ کرساں ٹچ موبائل 76 وی مینوں پھڑاویں تے پھر تیرے نال ویاہ کرساں ہن تو آپ دس اے جڑی ذلت تے خوار ہو اور تو دے مصطفیٰ تے بد نما پاک بنی چلیا اے نو کسی نے بنایا اے اے چلیے غیرا پیچھے تے انگریز دی پیچھے جو رسول اللہ دی غلام ہوندی سیدہ خاتون جنت دی غلام ہوندی تے چلیا اوناں بیبییاں دے اے نہیں کم بن دے کہ دین تے چل دے بندے نو بے ایمان کر دینا چلیا جڑی محمد دی غلام تے خاتون نے جنت تو فیض لینا لیا ہوندی نے او تے کافروں وی سدے راہ پا چھڈدی اے نے بول تے صحیح نہ شرم نہیں آؤں آج دی عورت نو جی سائیں نماز پڑھن لگ پوے سائیں کرو ٹی وی کڈن لگ پوے سائیں حیا دے درس دین لگ پوے تے انہاں نو دیموا وانگو پیندیاں نے چنگا پلا سے پتہ نہیں کس اوترے مول دے پیچھے چل پئے ہیں کر کیڑے چشتیاں نو منن لگ پئے ہن کو ٹی وی بنا وی کو حال بول تے صحیح ہے ہن فلم وی نہ ویکھیے تے ڈرامہ وی نہ ویکھیے تے اینک والا جن وی نہ ویکھیے یہ بھی کو حال ہے ہن میں 100 روپے کیا تے جاواں تے ٹوپی والے پرکھے ہن سرخی بھی نہ لاواں میں کو میک اپ بھی نہ کراں تے میں کوئی ہار شنگار بھی نہ کراں ہاں جی تے مینوں تو نہ ٹوپی والا برکھا پا میں ٹھڈا پا کھا کے ڈگنے میں کہیا مرے ایک نظر وچو ڈگنا او خدا رسول دی نگاہ وچو ڈگ جانا او ایک پرتا تے غیر دا یاد لے کے جے تینوں ٹھوکر لگ جائے گی یہ تینوں ٹھوکر جنگل پہنچا دے گی جے خدا رسول دی نگاہ چھڈے گی کئی تے تو جانی برباد ہو جائے گی او بول تے صحیح ہے کیڑا کم سوکھا ہے بولو اے اوتریاں اے نی حیا نہیں آوندی سونے نبی لجپال دیاں غلام بیبیاں فرماندیاں نے شادی تاں کراں گی محمد دی غلام بن محمد دا غلام بن ہائے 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 بولو مرے کتھوں لب لے آئیے اندیاں بیبیاں کھڑکے دڑکے نہ بول سبحان اللہ اے بھی تے بیبی او اے بھی تے بیبی او چلو عورتاں دی فطرت ہے عورتاں پیچھے لگ دیاں نے مرو او کڑمیوں انگریزنیاں دی ریساں کر دیاں جی ٹی وی آلیاں اداکاراں دی ریساں کر دیاں جی سکولنا دی ریساں کر دیاں جی مرو آ بھی تو بیویاں نے یہ نہ دی ریس کیوں نہیں جی کر دیاں مورا بہن دے جی وہ نہ دی ریساں کر کے تے پیو نو دوست کی بناون تلیاں جی بھرا نو دوست کی بناون تلیاں جی پتر نو دوست کی بناون تلیاں جی خامد نو دوست کی بناون تلیاں جی او مرنیو اے شرم سا کرو او تسی پٹھے ہو گئی ہو تے چار رشتے جنم جو پٹھے ہو جان گے او جے تسی سنیاں ہو گئی ہو سارا بواج بھائی زدہ ہو جائے بولو تو صحیح ہو مسلمانوں
یورپ تے نے او جاندا سی کہ انہاں وچ محمد بن قاسم جیسے سلطان ٹیپو جیسے خالد ابن ولید جیسے غازی الدین شہید جیسے ادو ہی جمنے بند ہونے جے جب تک انہاں دی عورتاں بد کردار نہیں ہوندیاں انہاں پھر جنا پیسہ دولت سرمایہ تے ہیلے بہانے کر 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 کے انہیں آخیا عورت باہر کڈو کیویں بھی کڈ سکدے جے تے جس طریقے نال کڈ سکدے جے تسی کتاباں پڑھو قسم خدا دی میں گلاں جذباتی نہیں مقررانہ نہیں پیا کردا اے پڑھیاں لکھیاں تینوں پیا سنانا یورپ دیاں سازشاں تینوں پیا سناونا انگریزاں دیاں پکاں تینوں پیا سناونا ٹی وی دیاں محنتاں تینوں پیا سناونا کہ ٹی وی نکلے کیوں سن محنت کی سن انہوں نے اگر آزم مقاصد کی سن انہیں آخیا گل سنو یہاں دیا تلوار ادو تک باہر رہن گیا جب تک انہوں نے عورتیں اپنے گھر میں چادر چار دیواری وچ نے اگر تسی انہوں نے عورتیں تلوار زنگ آلود کرنا چاہتے جو انہوں نے عورتیں کڈو اور جب یہ بے غیرت ہو گئے اپنی دھی بہن بیوی خامن اپنی دھی بہن بیوی ماں والوں جب تک یہ بے غیرت ہو گئے انہوں نے پھر اللہ رسول دے قرآن کی بھی غیرت نہیں رہن لگی انہوں کڈو دین آپ ہی مک جائے گا ایوبی آپ ہی نہیں جمنا محمد بن قاسم آپ ہی نہیں جمنا تاتا حضور آپ ہی نہیں جمن گے کیونکہ بازاری عورتیں کبھی اللہ دے ولی جم سکدیاں یورپ دی محنت انہیں فیکٹریاں دے ذریعے کالجاں دے ذریعے مدرسیاں دے ذریعے تقریراں دے ذریعے نعتاں دے ذریعے انہیں آخیا نکلے سہی جیویں بھی نکل جیڑے کام بھی نکل تو نکل سہی اتو آزادی دے نعرے میرا جسم میری مرضی ابا تم بھی سن پیو تم بھی سن بھرا تم بھی سن خامد تم بھی سن چاچا تم بھی سن عمران خان تم بھی سن ماز اللہ خدا تم بھی سن رسول تسی بھی سنو ساڈا جسم ساڈی مرضی ساڈے حقوق سلب کیتے جا رہے ہیں اندر واڑ واڑ کے چادر چار دیواری جو سانوں گسائی جاندے نے ساڈے حقوق ہی لے جاندے نے نہ سانوں پڑھن دے دے نہ پینٹ پاؤن دے دے نہ سرخی لاؤن دے دے نہ ٹوپی لب اپنا ٹیڑی ویکھن دے دے نہ ٹچ ویکھن دے دے نہ فیکٹری جان دے دے نہ کرکٹ کھیڈن دے دے نہ جانوں لانگ لاؤن دے نہ چاٹی ریس نہ گڈی چلاؤن دے ہر پاس نپ گھٹ کے سانو لکائی جاندے نے کنے آخیا یورپ دے نعرے تے بیبیاں نے بولو تے صحیح سانو باہر کڈو اسی آپ دے حقوق لینے نے میں آخیا مرنی ہو ادھر غوث پاک دیا یارمیاں پکاؤں جی ادھر جگ نو یہ مسئلے سمجھاؤں جی کہ غوث پاک دے ابا حضور صالح محمد رحمت اللہ تعالی علیہ سیب بخشاؤ گئے توجہ ہے نا تھی ہوئی سیب بخشاؤ گئے تے آپ باغ دے مالک نو فرماندے نے بابا جی تو سیب کھا بیٹھا نا جا دریا چڑے آ رہا سی باغ دے مالک ویکھیا بھئی یار ایڈا متقی نوجوان کہ یار رڑیا سیب کھا بیٹھا تیاں دا ٹیڈ وچ کھلوندا ہی نہیں جب تک معافی نہ دےویں یا پیسے نہ لویں بولو تے صحیح ہو بھراو انہاں فرمایا جوائی ہوئے تے انج دا ہی ہونا چاہیے ہائے ایتھے قوم نا پتراں نال مین مین کے لیندے نے میری منڈے نال پھبے گی کہ نہیں پھبے گی تیاں لے اندے نے ساڈا جوائی پھبے گا کہ نہیں پھبے گا پھبن نال گولی مار ایتھے پوچھیا گیا حوران نوں توجہ نہیں فرمائی حوران دی سردار نوں مدنی فرمایا بلال نال نکاح کرنا سونیا بلال فرمایا حالی بلال کو پوچھے ہی نہیں بھی تینوں پسند بھی کرتا کہ نہیں کرتا بول تو صحیح نا یار اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں مردے ہو جے باہر کا مجمع ہوتا تو نچ پہندا قسم خدا دی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار او ویسا نہیں کوئی
سے میرے اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی سے تیرے سر کا ہے جیسے میرے سر کا جیسے میرے سر کا ہے ویسا نہیں کوئی جیسے میرے بولو دوستو کی عرض کر رہا سا ذرا گل ٹورو ہاں بڑا کہ سورتی رہ گئے جی میرا لجپال ابا حضور فرمایا سسر باغ بننے والے فرمایا بھی جوائی ہوے بولو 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 ان کا مطلب آ تھی بیٹی ویاہن لگیا بیٹا ویاہن لگیا رنگ روغن مال دولت دھن دولت دیکھنا یہ دنیا دار کا کام ہے تھی پتر ویاہن لگیا بیٹی نو لین لگیا دین ویکھنا جوائی بنان لگیا دین ویکھنا یہ محمد عربی کے دین والوں کا کام ہے بول تو صحیح نہ یار ادھر ایک گل تازہ کر دیا یہ میرا سارا موضوع بیبیاں واسطے آ توجہ نہیں فرمائی جو سن رہے ہیں گھر سنا ادھر غوث پاک میرا لجپال دے ابا حضور فرمایا انہیں شرط رکھی اے نوجوان پھر سے بخشا نہ جو بیٹی نہ شادی کرے میری بیٹی نہ شادی کرے بیٹی کن بھی ہے سر تے وال کوئی نہیں اکھوں دیکھنی نہیں کنوں سنتی نہیں موہ بولتی نہیں اندر ہاتھ بھی لو لونجے اندر پیر لونجے انج دی بیٹی شادی کرتے کرسے سے بخشا نہ کرسے تے نہ بخشا ادھر ویکھ آس پاک میرا دے ابا حضور سوچیا فرماؤں گے نے بابا جی دنیا دی سزا چھوٹی ہے بیٹھو آخر دی سزا جھلی جانی نہیں تینو وگاڑ چھڈیا ملکہ جہنم سور جہان نے تینو وگاڑ چھڈیا ملکہ جہنم سور جہان نے او تینو وگاڑ چھڈیا سورا مولوی او تینو وگاڑ چھڈیا سورا پیر جڑے آندے نے بکرا ساڈے لنگر وچ رکھ رب جانے تے حسین جانے مولوی آندے نے میلاد منا بخشیا گیا ان ملکہ جہنم آخری سی اسی کلے دی خراب ایتھے سارے نے جناب جد ہوئے گا حساب تو ویکھ لاں گے ویکھ لاں گے اس قوم دا بھی نظریہ بن گیا جو بھی نام تا ملا گے جو کچھ کرا گے ویکھی جائے گی ایتھے بھی چدرار شادی چل گئی جیویں تھارے دربارے تھپو لا گے فیصلہ سی اپنے حق وچ کروا لیں گے اوتھے بھی رب کول مازلا ویر کے نکل جاؤں گے لک کے نکل جاؤں گے کوئی رشوت دے کے نکل جاؤں گے جھلیا تیری بھرتی اوتھے تے وڈیاں وڈیاں نوں نقصان نفسی پئی ہوئی کسے کتے قبیلے دی نہ سن او کسے گلوکار کنجر دی نہ سن کسے ٹکڑے ملا دی نہ سن کسے دو نمبر پیر سور دی نہ سن جے سن تے میاں شیر ربانی دی سن او سن تے بابے فرید دی سن سن تے دادا حضور دی سن سن تے سچے قرآن دی سن سن تے سچے نبی دی سن کہڑے پاسے ڈر پیا ہے او ٹی وی تو دین نہ لے او موبائل تو دین نہ لے او کسے کھچ دی کھچ تو دین نہ لے جے دین لے لئی اللہ حضرت فاطمہ بریلوی جیسے ہی باپا تو لے او جنہ اپنے نہ چھپا کے رکھی سی او اپنے مقتدی عربی محمد دا غلام بنا کے رکھیا سی ادھر وے ادھر شادی ہو گئی شادی ہو گئی گھر میں آ کے لیا ہاس پاک لیا ابا حضور جب اما پاک گئے اب اما بے خوبصورت بھی کی کوئی نقص نہیں کوئی عیب نہیں آپ سرکار پیچھا پڑے مسلہ ڈایا ساری رات مسلہ گزار چھڈی
صبح ہوئی سسر پا کو عرض کر دے لے سسر پا کا او جیڑی بیٹی تساں فرمائی سی اے او تے نہیں اندی اکھاں وی ہیں اندے وال وی ہیں اندے کان وی ہیں اے بولدی وی اے اندے ہاتھ وی ٹھیک اندے پیر وی ٹھیک ہاس پاک میرا نے ابا حضور تے سسر پاک ہاس پاک تے نانا پاک فرما دے لے او پترا جڑا آکھیا سی میری بیٹی دے سر تے وال نہیں کیوں ایندا مطلب اے سی میری تھی دے والاں تے غیر مرداں دی اج تک نگاہ نہ پئی جڑا آکھیا سی میری بیٹی بچی ویکھدی نہیں اینے اج تک کسے غیر مرد نوں ویکھی آئی نہیں جڑا آکھیا سی تے سندی نہیں غیر مرد دی میری بیٹی دے کن وچ پئی نہیں جڑا آکھیا سی موہ بھوگی اے کسے غیر مرد نال اج تک میری بیٹی دے کلام نہیں کیتا او پترا جڑا آکھیا سی میری بچی دے ہاتھ نہیں کسے غیر مرد نال اج تک میری تھی دا ہاتھ بس ہوئی نہیں پیر نہیں ایندا مطلب اے میری تھی دے گھر دی پئی اج تک بار کدی آئی نہیں او کرمیو او یورپ کتیا او کتے یورپی تعلیم لین والی قوم او شرم یہودی جے غوث پاک دی اما دے حق نہیں پورے ہوئے پھر کس دے ہوئے جے سمجھے بی بی پاک گھر چادر چار دیواری نہ غیر نو ویکھے نہ ویکھن دتے نہ سر دے والا دے تیرا بھی نگاہ پہن دتی ابا حضور نے اج دی بچی حیا پردے والی رکھی سی او جدو خامن بھی لبے آئے عزت ایمان تے تقوی والا ملا بویا ملا بویا ملا بویا ملا بویا او تمن والا کوئی نام نہیں آیا میرا غوث معلوم ہویا جے فساد چنگی لینی ہو زمین چنگی ویکھنی پیندی اے بی چنگا سٹنا پیندا اے پانی لاونا پیندا اے پھر نگرانی کرنی پیندی جے زمین اچھی ہوے بی گندا ہوے پھر دی فصل چنگی نہیں ہوندی زمین نہیں چنگی نگرانی نہ ہو پھر بھی فصل چنگی نہیں ہوتی پانی دی دیکھ بھال نہ ہو پھر بھی فصل نہیں چنگی ہوتی او جھلیا جے فصل چنگی ہے قوم آئی برڈ پا کے تے بنا دے من تے سوتری چھلی دا دانا لے کے کھلاونا ہے او لال لگ بالا اے خدائی اے خدائی اے خدائی بول بول دس دی یہ فصل چنگی زمین تے چنگے بیج تے چنگی نگرانی تو بغیر نہیں لبدی تے نسل وی چنگی ماں تے چنگے پیو تے تربیت قرآن دی تو بغیر نہیں لب سکدی میرے خیال دے اندر تسی تھک گئے تھک گئے جی تو جھوٹ نہ بولو جی نہیں تھکے تو پھر کنجوسی نہ کرو ہوں اپنے ایمان نہ دس جڑے حقوق حقوق دیاں گلاں کرتے ہیں جڑیاں بد بختاں دیاں نے ساڈا جسم تے ساڈی مرضی بولو اے انہاں نوں پوچھ غوث پاک دی اما وی حقوق لے نے کہ نہیں لے جے لین تے والاں تے وی نگاہ نہیں پین دتی غیر نو ویکھیا وی نہیں ویکھن دتا وی نہیں بولنا یار غیر مرد نال ہاتھ لایا نہیں لان دتا نہیں گھر دی چادر چار دیواری چوں پیر باہر کڈیا نہیں بولنا پیو تے وی خوش خامن تے وی خوش ہاں جی تے جنت دیاں ہوراں دی سردار اما بنی ہے نا اے سارے حق حقوق عورت دے چادر چار دیواری دے وچ میں رب نے ایک بھی بار رکھیا
ਕੁੱਤਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੀਆਂ ਖੋਤੀਆਂ ਵਾਂਗੂ ਰੁਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਫੈਕਟਰੀਆਂ 'ਚ ਰੁਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਦਫ਼ਤਰਾਂ 'ਚ ਰੁਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਪਈਆਂ ਰੁਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ, ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਕਦਰ ਹੈ ਤੇ ਯੂਰਪ ਦੀ ਔਰਤ ਦੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਚੱਲੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀਆਂ ਵਾਂਗੂ ਘਰ, ਪਿਓ ਭਰਾ ਬੇਟੇ ਖਾਵਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਖਾਣ ਵਾਲੀਆਂ, ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ, ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀਆਂ ਵਾਂਗੂ ਪੱਖਿਆਂ ਥੱਲੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਗੁੰਨ ਪਕਾ ਕੇ ਖਾਣ ਵਾਲੀਆਂ। ਬੋਲਣਾ ਯਾਰ, ਇਹਨਾਂ ਟੀਵੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦੀਆਂ ਤੇ ਯੂਰਪ ਘੂਕ ਲੈ ਗਏ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਤੇ ਪਿਓ ਤੇ ਖਾਵਣ ਤੇ ਸਾਡੇ ਚਾਚੇ ਤਾਏ ਸਾਡੇ ਹਾਕੀ ਮਾਰ ਗਏ, ਉਹ ਅਸਾਂ ਵੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ। ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਬਘਿਆੜਾ ਜਲੂਸ ਕੱਢਿਆ, ਬਘਿਆੜਾ ਜਲੂਸ ਕੱਢਿਆ, ਉਹ ਬੱਕਰੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰੋ ਚ ਤਾੜੀ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਵਾੜਿਆਂ ਚ, ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰ ਗਏ, ਬਘਿਆੜਾ ਕੱਢਿਆ ਜਲੂਸ ਬੱਕਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵਾੜਿਆਂ ਚ, ਦੰਦ ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਖੜੇ ਤੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਕੂਕ ਦਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਚਰਨ ਦਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਤਲਾ ਪੱਤਰ ਆਵੇ। ਬੋਲਦੇ ਸੀ ਤਾਜ਼ਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣ, ਵੇਖੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਯੂਰਪ ਦੀ ਬੀਬੀ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਭੇਜਾਂਦੀ, ਇਹ ਬੱਕਰੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਹੀ ਵਾੜੀ ਬੈਠੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ। ਅੱਗੋਂ ਸਨ ਬੱਕਰੀਆਂ ਭੋਲੀਆਂ, ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਅਕਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਈ ਵਾੜੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀਆਂ ਤੇ ਬਘਿਆੜਾ ਸਾਨੂੰ ਖਾ ਪੀ ਲੈਣੇ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਕਦਰੋਂ ਕੀਮਤ ਤੇ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਇਮਾਨ ਦੀਨ ਗੈਰਤ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਤੇ ਚਾਦਰ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਵਾਂਗੂ ਚਰਵਾਹਾ ਗੈਰਤ ਵੱਧ ਕੀਤੀ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਏ, ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਜਲੂਸ ਕੱਢਿਆ ਬਘਿਆੜਾ, ਬੱਕਰੀਆਂ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਆ ਕੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਭੂਤ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਅੱਕ ਕੇ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਅੱਛਾ ਬੱਕਰੀ ਹਕੂਕ ਲੈਣੇ ਜੇ ਦਫਾਓ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਅੱਗੋਂ ਬਘਿਆੜ ਸਨ ਕੋਈ ਮਾਸਟਰਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ, ਬੋਲਦੇ ਸਹੀ, ਕੋਈ ਸਰਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ, ਬੋਲੀ ਦਾ ਰਾਜ ਜਾਣ ਰੱਖਣੇ ਤੋਂ, ਕੋਈ ਕਿਸ ਰੂਪ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਕਿਸ ਰੂਪ ਵਿੱਚ, ਕੋਈ ਕਿਸ ਰੂਪ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਬਘਿਆੜ ਤੇ ਗੱਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹਵੇਗਾ ਤੇ ਬੱਕਰੀ ਕਮਰੇ 'ਚ ਹੋਵੇ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂ ਹੈ ਉਹ ਬਘਿਆੜ ਦੀ ਖੁਰਾਕ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਨਾ। ਬਘਿਆੜ ਕਦੀ ਨਾ ਚੌਸੀ ਕੇ ਬੱਕਰੀਆਂ ਵਾੜੇ 'ਚ ਰਹਿਣ। ਇਹ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਫਰਮਾ ਦਿਆ, ਐ ਔਰਤ ਅਗਰ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਇਮਾਨ ਗੈਰਤ ਚਾਹਤੀ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਬੀਬੀਆਂ ਜਦੋਂ ਬੀਬੀਆਂ ਪਾਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸੀਬਤ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸੀ ਦੋ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ, ਹਨੇਰੇ ਦੀਆਂ ਦੋ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ, ਫਜਰ ਤੇ ਇਸ਼ਾ ਹਨੇਰੇ ਦੀਆਂ ਦੋ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ, ਬੀਬੀਆਂ ਸਾਦਾ ਸਹਾਬਣਾ ਆਹਲੋ ਮੈਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸੀ ਮੁਸੀਬਤ ਜਾਣ ਦੀ, ਤੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਮਦਨੀ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ ਸਨ, ਮਦਨੀ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ ਸਨ। ਮਦਨੀ ਜਾਂ ਲੱਜ ਪਾਲ ਨੇ ਨਾ ਜਮਾਤ ਕਰਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਣਾ, ਨੀ ਬੀਬੀ ਓ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲੋਂ, ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲੋਂ, ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲੋਂ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਤੈ ਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਚੁੱਪ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੋਗੀਆਂ, ਰੱਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਜਰ ਚੋਖਾ ਦੇਵੇਗਾ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਬੋਲੋ ਮੁਸਲਮਾਨੋ, ਮਦਨੀ ਸੋਹਣਾ ਇਮਾਮ ਹੋ, ਬੋਲੋ ਤੇ ਫਰਮਾਨ, ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲੋਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੁੱਕ ਕੇ ਪੜ੍ਹੋ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਅਫਜ਼ਲ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ, ਮਦਨੀ ਦੱਸਿਆ ਏ, ਇਮਾਮ ਜਿੰਜ ਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੁਤਕੀ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਔਰਤ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਚਾਦਰ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਆਪਣਾ ਜਿੰਨਾ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਲੁਕਦੀ ਜਾਵੇਗੀ ਓਨਾ ਹੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੁੰਦੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਭਰਾਵਾ, ਕਿਰਾਏ ਦੀਆਂ ਕਾਤਲਾਂ ਉਹ ਸੱਦੇ ਨਾ ਸੱਦੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਢੋਲਕੀ ਲੈ ਕੇ, ਖੜਕੇ ਦੜਕੇ ਨਾ ਬੋਲਣਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਕਿਰਾਏ ਦੀਆਂ ਕਾਤਲਾਂ ਕੋਈ ਸੱਦੇ ਨਾ ਖੱਦੇ, ਤੂੰ ਮਾਨ ਨਾ ਮਾਨ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ,
चलो नहीं बैठो जी नहीं पढ़ो ला इल्लल्लाह पढ़ो ला नहीं बोलो सुभान अल्लाह पहुंच जाती ने भरावा इमाम बन जाए ने अल्लाह फरमाउंदा नहीं औरतें मैं किन्नी बारी कुरान सुनाया खैर औरतें हुण ते मन जान डैणा रह गई ने औरतें कित्थे रह गई ने बोलो तो औरत होवे हजूर दी गुलाम होवे खतून जन्नत दी गुलाम बीबी होवे इन्ना कुछ सुन के कुरान हदीस मुस्तफा दे फरमान सुन के मैं इत्थों दी नहीं गल कर रहा मैं तुसी अपनी परेशानी ले लो बोलो तो सही मैं पूरे पाकिस्तान की गल कर रहा हर पास ये हाल है हर पास मौलवाणिया इवें छुट्टियां पी मौलवी ने जालम टिडल गैरत मुक गई टिडल ने वाले ने बंदे को असी कमाइए तो बुढ़िया तो तुसी कमाओ तवज्जो नहीं फरमाई मौजा लवांगे पै खावांगे पै भावें दीन जांदा ईमान जांदा जो मर्दी जावे हुण इना कुछ सुनाण तो बाद फिर भी बीबी आखे नहीं तो फिर उस बीबी नू अल्लाह जन्म ना साड़े तो फिर की करे बोलो तो सही ऐसी बीबी ना अपने बाप की दोस्त ना अपने भाई की दोस्त ना अपने बेटे की दोस्त ना अपने खामद की फरमा बरदार है कसम खुदा दी ये नफसानी बीबी है तवज्जो नहीं फरमाई ने ये खुदा रसूल दे कुरान नू कंड करने वाली बीबी वरना बीबियां एक हुक्म मुस्तफा सुन दिया सन ध्यान दिया सन लै हुण साडी जान ते जा सक भी हुण मरदियां भी साडे जिस्म नू कोई नहीं देख सकदा बोल तो सही ना बाबे फरीद की मां वेख ला जाके मरिया दी कबरां लुकियां कदी गए जे बाबे फरीद दे आस्थान ते जेड़े गए ने हाथ खड़ा करो अल्लाह बाकियां नू तौफीक दे रोजे शरीफ दे नाल दूजा रोजा बनिया पे आप दी घर वालियां दा बीबियां पाकां दी कबरां भी पर्दे नाल लुकियां ने आए हाय बोलो जीदियां आसानी वेखन दित्तियां ते दुनिया तो टुर गईयां ने हुण असीं इहनां दीआं कबरां ते भी गैर मर्दां दी निगाह नहीं पैण देणी अल्लाह अकबर सहाबड़ा बीबियां दा विसाल होणा विसाल बीबियां दा होणा जनाजा चार पाई ते रखणा उत्ते अम्मा पाकां ने घर वालियां ने गैरतमंद मर्दां ने की करना छड़ियां बन देनिया जनाजे दी चार पाई ते छड़ियां बन देनिया उत्ते कपड़ा पा देना दसना ओ साडियां मरियां दे पैकर ते भी गैरां दी निगाह ना पै जावे ओ सोहणिया ये अल्लाह सोहणे नूं गैरत बड़ी पसंद आई औरत दी बड़ी हया पसंद आई औरत दी ओ जिन्नी लुक दी जावे जिन्नी छुप दी जावे रब हथ रखी नहीं तू ये दस कि जेड़ा रब आंदा ला ला यद्रे बिना प्यार चले हिंदा लियो ना ममा यक्षी ना मेरे जीना ते हिंद और ती ये मुसलमान ती ये जमीन ते पैर ना जोर दी मारी किधरे तू पैर थमक पावे ते तेरे जीनता जड़ियां हैं छुपे जिस्म दियां नशेबो फराज जेवरात इंदी छनकार इंदा खड़ा खड़ा गैर मर्द ना सुन लैन ओ सच्ची बोलो भरावा ओ रब सोना साडी धी भैन नू जमीन ते जोर दी पैर दी इजाजत मारन दी नहीं देंदा सच्ची बोलो हुण रब नू किन्नी गैरत पसंद है कि तेरे झुमकियां ते तेरियां कैंठियां ते तेरे हारा ते तेरे पजेबां दी आवाज गैर मर्द ना सुने ओ चलिया ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਜ਼ੇਵਰਾਤ ਦੀ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਸੁੱਟ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਮਨਾ ਪਰ ਕਰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਫੁਰਕਾਨ ਹਬੀਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੇ ਇਮਾਨ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਕੜਮੀਆਂ ਦਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੌਂਡਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਅੱਗ ਲਾਉਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਸੀ ਕ੍ਰਿਕਟਾਂ ਖੇਡਣ ਦੀ ਸਾਡਾ ਇੰਨਾ ਘੁਗਣਾ ਹੈ
ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਣੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਧੀ ਬੀਵੀ ਸਾਡੀ ਅੰਮਾ ਸਾਡੀ ਬੀਵੀ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਸਾਡੀ ਧੀ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਰਕੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਰਸਵਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਬਣ ਜਾਵੇ ਬਸ ਇੰਨਾ ਕੁ ਸਾਡਾ ਗੁਨਾਹ ਜੇ ਔਰਤ ਲੁਕ ਗਈ ਇੰਜ ਸਮਝ ਲੈ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਮਿਰਾਸ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਵਿਰਾਸਤ ਖੁਸ਼ ਗਈ ਅੱਲਾਹ ਫਿਰ ਦੇ ਛੱਡੇਗਾ ਖੜਕੇ ਤੜਕੇ ਨਾ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ ਦਿੱਤਾ ਲੇਕਿਨ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਈ ਜਾ ਹਦੀਸਾਂ ਸੁਣਾਈ ਜਾ ਉਹ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਵੀ ਵਾਕਿਆ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਲ ਮੁੱਕ ਚੱਲੀ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਬੋਲ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਮੋਢੇ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਬੋਲ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਖਾਮਦ ਕਹਿ ਗਿਆ ਨੀ ਬੀਬੀ ਇਹ ਮੇਰੀ ਇਹ ਘਰ ਵਾਲੀ ਏ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਚੱਲਿਆ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਿਕਲਣਾ ਮੇਰੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਹਾਏ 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 ਹਦੀਸ ਸੁਣਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ ਮੌਜੂਦ ਦੀ ਮੁਨਾਸਬਤ ਮੁਖਤਸਰ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਅੰਮਾ ਦਾ ਖਾਮਦ ਅੱਬਾ ਜ਼ੋਰ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ ਸੁਣਿਆ ਬੀਬੀ ਤੇਰਾ ਅੱਬਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਉੱਧਰ ਜਾਣ ਦੇ ਬਜਾਏ ਉਸੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮਦਨੀ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਭੇਜੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਖਾਮਦ ਘਰ ਬਾਹਰ ਦੀ ਤਲਕੀਨ ਕਰ ਗਿਆ ਅੱਬਾ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਬੀਬੀ ਏ ਤੇਰੀ ਦੀਨਦਾਰੀ ਸੁਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਨੀ ਬੀਬੀ ਜਾ ਸਕਣੀ ਲੇਕਿਨ ਖਾਮਦ ਦੀ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰੀ ਕਰੇਗੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਨੂੰ ਅਜਰ ਚੋਖਾ ਲੱਭਣੇ ਅੱਗੇ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹਾਏ ਬੀਬੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਕੁਛ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਬਰ ਆਈ ਬੀਬੀ ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਫਰਮਾ ਗਿਆ ਬੀਬੀ ਬਾਪ ਨੇ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਉਹ ਬੱਚਾ ਮਦਨੀ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਭੇਜਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਅੱਬਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਚਿਹਰਾ ਕੱਟ ਸਕਦੀ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਵੀ ਫਰਮਾਇਆ ਬੀਬੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਏ ਇਜਾਜ਼ਤ ਜਾਏ ਚਿਹਰਾ ਕੱਟ ਸਕਦੀ ਏ ਪਿਓ ਜੋ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਖਾਮਦ ਖੜ ਪਾ ਗਿਆ ਅਗਰ ਉਸ ਦੀ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰੀ ਕਰੇਗੀ ਪਿਓ ਦੀ ਆਖਰੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨ ਨਾਲੋਂ ਖਾਮਦ ਦੀ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰੀ ਆਲਾ ਪਿਆਦਰ ਚੁੱਕ ਹੈ ਬੀਬੀ ਨਾ ਗਈ ਬੀਬੀ ਨਾ ਗਈ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਉਸ ਬੀਬੀ ਦੇ ਖਾਮਦ ਦੀ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰੀ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਬੀਬੀ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਛੱਡੀ ਏ ਮਹੱਲੇ ਦਾ ਕੱਟਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਏ ਇਹ ਚੱਕਰ ਲਾਉਂਦੀ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਨਾ ਪਿਓ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਭਾਈ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਖਾਵਤ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਇਹ ਚੱਕਰ ਲਾ ਲਾ ਫਿਰ ਤੁਰ ਫਿਰ ਕੇ ਕੱਪੜੇ ਲੈਣ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਜੁੱਤੀ ਖਰੀਦਣ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਮੈਂ ਸਸਤੀ ਲੈ ਆਈ ਹੈ ਤੂੰ 2000 ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ 1500 ਦੀ ਲੈ ਆਈ ਹਾਂ ਤੂੰ 700 ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ 500 ਦੀ ਲੈ ਆਈ ਹਾਂ ਵੇਖ ਮੈਂ ਛੀਦਿਆ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਅਕਲ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ੌਰ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਮੈਂ ਉਤਰਿਆ ਮੈਂ ਕਿੰਨੀ ਸਸਤੀ ਲੈ ਆਉਣੀ ਆ ਚੱਲੀਏ ਇਹ ਸਸਤੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਤਨ ਵਿਖਾਈ ਆਪਣੀ ਗੈਰਤ ਆਇਆ ਗਵਾਈ ਤੱਕੇ ਬਚਾਈ ਚੱਕ ਵੀ ਤੇਰਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚ ਜਾਂਦੀ ਇਹ ਖਾਤੇ ਦਾ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸੌਦਾ ਮਹਿੰਗਾ ਇਹਨੂੰ ਆਪ ਲਿਆ ਭਾਵੇਂ ਚੋਖਾ ਮਿਲਦਾ ਆ ਜਾਵੇ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਬਚ ਜਾਵੇਗੀ ਮਰ ਕੇ ਬੋਲ ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਰ ਕੇ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਐਵੇਂ ਆ ਦੋਸਤ ਉਹ ਐਵੇਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਮਿਹਣੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਤਾਣੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤਾਣਿਆਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਜੇ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਮਰੀ
ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਇਸ ਫਕੀਰਾਂ ਬਈਏ ਜੇ ਕੋਈ ਸੁੱਟੇ ਉਹ ਗੁੱਤੜ ਘੂੜਾ ਵਾਂਗ ਅਰੂੜੀ ਰਹੀਏ ਯਾਰ ਦੇ ਪਾਰੋ ਸਹੀ ਕਾਤਲ ਦੇ ਹੱਥ ਬੋਲ ਬਾਹੂ ਜੋ ਰੱਖੇ ਸੋ ਰਹੀਏ ਜਿਹਦੇ ਆਪ ਕੇ ਬੋਲਣ ਤੋ ਮੇਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਓ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਰਤਬਾ ਔਰ ਮਕਾਮ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬਹੁਤ ਆਲਾ ਬਣਾਇਆ, ਬਹੁਤ ਅਰਫਾ ਬਣਾਇਆ। ਜਬ ਤੱਕ ਔਰਤ ਔਰਤ ਰਵੇ, ਔਰਤ ਦਾ ਮਾਣਾ ਪਤਾ ਜੀ, ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਐਸੇ ਜ਼ਾਲਮ ਨੇ ਦਿਲ ਸੜਦਾ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰੀਗੀ ਨਾ। ਯਾਨੀ ਔਰਤ ਦਾ ਮਾਣਾ ਸੁਣੋ, ਔਰਤ ਦਾ ਮਾਣਾ ਛੁਪੀ ਹੋਈ ਚੀਜ਼। ਬੋਲਦੇ ਸਹੀ, ਔਰਤ ਵੀ ਔਰਤ ਹੈ, ਸਤਰ ਹੈ, ਛੁਪਾਣਾ ਹੈ, ਛੁਪੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਬੋਲਦੇ ਸਹੀ, ਜਬ ਔਰਤ ਕਾ ਮਾਨਾ ਹੀ ਛੁਪੀ ਹੋਈ ਤੋ ਜਬ ਵੋ ਛੁਪੀ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਤੋ ਫਿਰ ਔਰਤ ਰਹੀ ਨਹੀਂ। ਬੋਲਤੇ ਸਹੀ, ਜਬ ਤੱਕ ਔਰਤ ਔਰਤ ਰਹੇ ਇਸ ਕੀ ਬਹੁਤ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਮਕਾਮ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਭਾਵੇਂ ਮਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਚ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਹਮਸ਼ੀਰਾ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਬੇਟੀ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਬੀਵੀ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਅਗਰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਪਰਦੇ ਗੈਰ ਦਹਿਆ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਨ ਆਪਣਾ ਮਕਾਮ ਗਵਾ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਭਾਈਓ ਫਿਰ ਇਹਦੀ ਟੱਕਾ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। ਇੱਧਰ ਵੇਖ, ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਖੜਕੇ ਦੜਕੇ ਨਾ ਬੋਲ ਦਿਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤੇ ਇੰਜ ਸਮਝੀ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਸਿਰਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਜਿੰਨੀ ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਗੱਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਮਗਜ਼ ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਖੜਕੇ ਦੜਕੇ ਨਾ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਤੇ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੋਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਸੈਯਦਾ ਤੋਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ, ਸੈਯਦਾ ਤੋਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ, ਸੈਯਦਾ ਪਾਕ ਮਖਦੂਮਾ, ਸੈਯਦਾ ਸੈਯਦਨਾ ਫਾਤਿਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਜਾਨ। ਆਪ ਦਾ ਜਦੋਂ ਕੱਪੜਾ ਮੁਬਾਰਕ, ਆਪ ਦਾ ਜਦੋਂ ਕੱਪੜਾ ਮੁਬਾਰਕ ਤਨ ਦੇ ਪਾਉਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਆਪ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਸਨ ਸੱਟਦੀਆਂ, ਜਲਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਸਨ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਰਤੇ ਹੋਏ ਕੱਪੜੇ ਤੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾ ਪੈ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਤੇ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਵਡੇਰੀ ਅੰਮਾ ਪਾਕ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਏ ਬੋ ਦੋਸਤੋ, ਗੌਸ ਪਾਕ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦਾ ਵੀ ਸੁਣ ਲਈ, ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦਾ ਵੀ ਸੁਣ ਲਈ, ਤੈਨੂੰ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਾਏ ਨੇ, ਤੈਨੂੰ ਹਦੀਸਾਂ ਸੁਣਾਈਆਂ ਨੇ, ਤੈਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਸੁਣਾਇਆ। ਬੋਲੋ ਦੋਸਤੋ, ਤੈਨੂੰ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਸੁਣਾਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨਾ ਮੈਂ ਪਸੀਨਾ, ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਾਇਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਖਾਂਗਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਰੱਬ ਹਿਦਾਇਤ ਚ ਦੇਵੇ, ਰੱਬ ਦੇ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਦਿਲ ਬਦਲੇ ਇਸ ਤੇ ਉਹ ਕਾਦਰ ਹੈ। ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾ, ਅੱਲਾਹ ਜੱਲਾ ਸ਼ਾਨਹੁ
ساڈا بولنا ساڈی محنت کیتی ایک بی بی اپنے خامن اپنے باپ اپنے بھائی اپنے بیٹے تی جنت جان دا سبب بن گئی سمجھو ساڈی تقریر دا مقصد پورا ہو گیا اس محفل دا خرچے دا مقصد پورا ہو گیا بولتے صحیح نہ یار تے جے اینا کچھ سن کے تے بی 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 نہ بنے عورت عورت نہ بنے تے پھر ایسی بی بی واسطے سانو بھی اعلان کر دینا چاہیے لگدی نہ لو او ٹٹ گئی چنگی اینا بے قدراں دی یاری ساڈی عمر نبی پی ساری او چنا ہویا لڑ لیڑی او چھتے او ساڈی عمر نبی پی ساری او بھائی او جنم جانا چاہنے ایک عورت نے چار بندے دوزخ لے جانا لے جانے نے تے پھر ایک عورت نو ہاتھ نہ بندہ جوڑ دے کیوں بھائی بات نہ آوے تو نہیں بندہ ہاتھ جوڑ دے بھی تینو سات سلام بھائی میں تیری خاطر دوزخ تے نہ جاواں اور دوستو اسلام دے اندر عورت دا مقام جناب نے سماعت فرما لیا اس معاشرے دی عورت دا حال میرے تو ود تسی جان دے جے میں تے اپنے مدرسے تک یا تقریر کر دیا میں روڈ تے نکل جانا جنہ جنہ اداریاں تے تسی جانا اوناں اداریاں دا مینوں وی نہیں پتا جو جو عورت جڈی ہولی جڈی سستی بے مول بے قدری اج تانوں عورت نظر آ رہی میرے خیال دے اندر قسم خدا دی جتی دی بھی حفاظت ہے جورت دی حفاظت نہیں گلاس دی حفاظت ہے او کولر نال سنگلی نال بجے بولتے صحیح نہ لیکن عورت واسطے کوئی سنگلی نہیں کوئی پردہ نہیں کوئی حفاظتی تدابیر نہیں کیوں میرے کو نظر آؤں جی صرف اتنا ہی فرق ہوتا ہے جتنے چوکھا مذہب ہوتا ہے کڑیاں گھنٹا پہلے چھٹی کر دیں منڈیاں نو ادھا گھنٹا بعد چ کر دیں سٹاپ تک پہنچ دیا سارے اکٹھے ہو جاتے جی آ کے بولنا سبحان اللہ یہ میں مذہب کے سکولوں کی گل کرنا پہ جی تھوڑا جہا مذہب ہوتا ہے منڈیاں نو ادھا گھنٹا پہلا تو کڑیاں ادا گھنٹا بولو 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 سٹاپ تے سارے پھر کٹھے ہو جاندے نے سارے نے گڈ بائے ہو جاندا ہے تے جتھے اسلام تو لوگ تنگ نے اور معاذ اللہ اسلام دے حکم حکام نو ظلم سمجھدے نے اوتھے پھر ساریاں کٹھیاں نے پیشاب یونیورسٹی دا حال وی تانوں پتہ ہے اکسپائر کالج دا وی تانوں پتہ ہے جتنے جناب جی میاں عامر محمود یعنی پکا سور محمود دا کی تعلق ہے میں نال بولتے صحیح نہ ہے سور نال جن سارا جگ دی تیاں نو کبڈیاں کرکٹاں تے نچن دے وال سکھا دتے نے ٹپن دے وال سکھا دتے نے پیو کو چتر چتر کرن دے وال سکھا دتے نے بھراواں نو اور بھرا دے بے زبیر دے نام راج ای اگیاں دی پھسائی پھر دے نے بہنے انہاں دی کوئی پھسائی پھر دا سچی بول قسم خدا دی کر کے انا اگر انج نہ ہو میری تھاں دے کتے نوں بعد ہی بیٹھی بڑی گل میرے مصطفیٰ تے کر رہے اے کتے بہنیں اپنی موٹر سائیکل چھڈ کے اوتھر کلاس روم مار دین گے یہ کسے دے پیچھے نے انہاں دی کسے انہاں دی انہاں دے پیچھے کوئی توجہ نہیں فرمائی نے یہ ساریاں محنت انہاں کتیاں دی اسے واسطے ہی نے تاکہ مسلمان دی عورت چ غیرت نہ رہے حیا نہ رہے تیرو غیرت حیا نہ رہ سی کدی انہاں وچ سانو چھتر پھیرن والے فاروق اعظم ورگے پیدا ہو سکدے
ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਸਾਰੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਨੇ, ਇਕੱਠੇ ਨੇ, ਮੌਜਾਂ ਨੇ, ਰੰਗ ਰਲੀਆਂ ਨੇ, ਚਾਰ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ, ਕੁੱਝ ਖਾ ਲਾ ਪੀ ਲਾ, ਮੌਜ ਉੜਾ, ਪਾਣੀ ਕਾ ਬੁਲਬੁਲਾ, ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਨੇ। ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਜ਼ਮੀਨ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਦਾ ਇਹ ਆ, ਦਲੇਰ ਕੌਮ ਹੈ, ਖੈਰ ਬਹੁਤ ਦਲੇਰ ਕੌਮ ਹੈ, ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਪੁੱਤਰ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੋਂ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੰਦਾ ਮਾਂ ਪਿਓ, ਪੁੱਤਰ ਦੁੱਖ ਪਾ ਕੇ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਦੇ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਇੰਨੀਆਂ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਜਿਸ ਦੌਰ 'ਚ ਅਸੀਂ ਸਕੂਲੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਨ, 2002 ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੀ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਪਾਕ ਤੋਂ ਬੈਠਾ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਰਕੇ, ਕਈ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਘਰਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਲੱਥੀਆਂ, ਮੁੰਡੇ ਥਾੜੇ ਗਏ, ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਓਵਾਂ ਥਾਣੇ ਫੜਾ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਪਿੱਛੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਬੱਸ ਵਿੱਚ ਛੇੜਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਰਕਸ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬੂਹੇ ਅੱਗੇ ਖਲੋਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਫਲਾਣ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਹੁੰਦਾ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਥਾਣੇ ਫੜਾਇਆ, ਧੀ ਸਕੂਲੇ ਨਹੀਂ ਛਡਾਈ, ਬੰਦਾ ਥਾਣੇ ਫੜਾ ਦਿੱਤਾ, ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ, ਉਹ ਉਵੇਂ ਦੀ ਉਵੇਂ ਇਲਮ ਹਾਸਲ ਕਰਦੀ ਰਹੀ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਿਓ ਆਉਂਦਾ ਹੋਣਾ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਦੁੱਖ ਪਾ ਕੇ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਦੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ MBBS ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਂਡਾ ਗੱਡੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਸੁੱਖ ਲੱਭੇ ਨੇ, ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਨਜ਼ਰ ਅਜ਼ਾਬ ਨਾਲ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸੁੱਖ ਕੋਈ ਦੱਲਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕਬੂਲ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਗੈਰਤਮੰਦ ਕਬੂਲ ਕਰਦਾ, ਬੇਗੈਰਤ ਦੀ ਯਾਰੀ ਨਾਲੋ ਉਹ ਸਨ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਚੰਗਾ, ਬੇਸ਼ਰਮੀ ਲੋ ਮੁਰਗੇ ਨਾਲੋ ਸਾਨੂੰ ਸਾਵ ਸਰੋਂ ਦਾ ਚੰਗਾ, ਉਹ ਗੈਰਤਮੰਦ ਪਿਓ ਦੀ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਬੇਸ਼ਰਮੀ ਐਸੇ ਤਲਕਾਤ ਜਿਹੜੇ ਧੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਬਣਨ, ਉਹ ਲਾਲਚ ਪਾ, ਐਸੇ ਤਲਕਾਤ ਜਿਹੜੇ ਧੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਬਣਨ, ਇਹ ਦੱਲਾ ਬੰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤਲਕਾਤ ਕਾਇਮ ਰੱਖਦਾ, ਬੇਗੈਰਤ ਦੀ ਬੋਲੋ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਵੇਚ ਕੇ ਉਹ ਐਸਾ ਕਰਦੇ, ਮੁਹੰਮਦ ਭਾਈ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਵੇਚ ਕੇ ਜੋ ਐਸਾ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਕੈਸੀ ਅਨਹੋਣੀ ਹੋਈ, ਕੰਜਰ ਲਾਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਰ, ਉਹ ਗੈਰਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬੋਈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਵਲੀਆਂ ਵੀ ਹਾਥੀਆਂ ਵਾਲੇ ਸੁੰਬੇ ਮਾਰੇ ਨੇ, ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਏ ਨੇ, ਪਰ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇਸ ਕੌਮ ਦੀ ਜੂੰ ਤੋਂ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਉੱਥੇ ਦੀ ਉੱਥੇ ਖੋਤੀ, ਸੁਬਾ ਫਿਰ ਨਹਾਉਣਾ ਧੋਣਾ, ਉਹੀ ਕਹੀ, ਉਹੀ ਕੁਆੜੀ, ਉਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਉਹੀ ਬਗੈਰਤੀ, ਉਹੀ ਗਾਲਾ, ਉਹੀ ਫਿਲਮ, ਉਹੀ ਬੇਹਯਾਈ, ਉਹੀ ਨੱਚ ਵਜਾਮਣ, ਉਹੀ ਵਿਆਹਾਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ, ਧੀਆਂ ਨੱਚ ਨੱਚ ਕੇ ਸਾੜੀਆਂ ਪਾ ਪਾ ਕੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਵਿਖਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਵਿਖਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮਾਵਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨੱਚਦੀਆਂ ਵਿਖਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਭਰਾ ਖੁਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿੰਦੀ 'ਤੇ ਉਹ ਗਾਣਾ ਗਾਵੀ ਜਿਹੜਾ ਫਲਾਣੇ ਅੰਕਲ ਦੀ ਮਹਿੰਦੀ 'ਤੇ ਗਾਇਆ ਸੀ, ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਾ ਯਾਰ, ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁੜ ਆਈਏ ਤੇ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਨਾ ਮੁੜਾਂਗੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤਾ ਮਾਲਕ ਯੌਮਿਦੀਨ, ਉਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਰੱਬ ਹੋਣਾ, ਜਿਸ ਮਾਲ ਦਿਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ਹਿਰੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਬਾਤਨੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ, ਕੋਈ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਖੱਟਿਆ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਸਿਲਾ ਮਿਲ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਫਿਰਜ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਇਸ ਮੁਖਤਸਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਨਮਣਾ ਬਣਾ, ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਲੀਮ ਤਰਬੀਅਤ, ਬਹੁ ਬੇਟੀ ਭੈਣ ਮਸ਼ੀਰਾ ਅੰਮਾ ਦੀ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਮੁਸਤਫਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮਾਤ, ਹਾਂਜੀ ਇੰਜ ਦੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਵਾਕਿਆਤ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਜ਼ੀਮ, ਜੇ ਰੱਬ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਵੱਸਦੀ ਉਹ ਵੀ ਮੂਮਣ ਹੈ, ਰੱਬ ਉਹਦਾ ਵੀ ਦਿਲ ਬਦਲ ਦੇਗਾ, ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ ਯਾਰ। ਔਰ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਇਮਾਮਣੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾਲੋਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਬ ਚੋਖਾ ਲੱਭੇਗਾ। ਇੱਥੇ ਮੌਲਵੀ ਮਸੀਤਾਂ 'ਚ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬੀਬੀਓ 8:30 ਵਜੇ ਨਮਾਜ਼,
عید الاضحیٰ اور عید الفطر دا وقت ساریاں کڑیاں والے سکول لے آ جاؤ توجہ نہیں فرمائی تیری بھن پڑھاوے گی تانوں نماز آپ دی بڑی نے بھن کہن دیا ہوندا بولو تو صحیح نا باجی اری نماز پڑھاؤ گے ساڑھے آٹھ بجے تسی اتھے مسجد تے آ فلانی جگہ تے آ جاؤ پھر جی نکل دیا نے وہ بھی تانوں بھول نہیں وہ عید دے جوڑے سوائی اس واسطے ہوندے نے کہ باہر نکلیے تے کسے نوں وکھائیے کھڑ کے دڑ کے نام اور امامنیاں دوزخ جان گیاں مقتدانیاں میں دوزخ جان گیاں کیونکہ رب نے عورت نو امام نہیں بنایا وا کرم وا قران مجید سنا لیا بولو بولو الرجال قوامون علی النساء اللہ فرماؤں گا اے اسا مردان و عورتان تے افسر بنایا ہے اے لیڈیز فرسٹ نہیں اے عورت پچھے رہن دیئے مرد اگے ہوتا ہے بولو تو صحیح نا عورتان رب نے امام بنایا کھڑکے نہ بولو عورتیں امامتا کر دیا تو سیدہ خاتون نے جنت کر دی یار کو دلیل تے دے نہ کڑمیاں دلیل تے دے او بلا کتے کو دلیل دے او دس دے سی کہ میں اپنی ملواری نعت تو پہ پڑھوں تقریر تو پہ کروں امامت تو پہ کروں کہ سیدہ خدیجہ بن کبریٰ کیتی سی اپنا عائشہ کیتی سی خاتون نے جنت کیتی سی باب فرید کی اپنا نے کیتی سی او کتے اپنے عمل دی کیا مسلمانوں میں چھپ گئے دین ایمان برباد پر کر لے کیا مسلمانوں کی عورتوں دوز بن کے بلا لے ظالما مومن جیڑا بھی عمل کر دے یا قرآن تو دلیل لیندا یا مصطفیٰ تو دلیل لیندا یا اجماع قیاس تو دلیل لیندا کتے تیرے کو ایک بھی دلیل نہیں سبحان اللہ تو عمل تے داسنا کہ فلانی اما ناتا پڑھن گئی سی لوکاں دے گھراں وچ تینوں خواب سناواں تینوں خواب سناواں میں جد پہنچی مدینے حج لایا سینے پتہ نہیں لگدا کڑمیاں نوں پڑھ دیاں کی پیاں نے ایڈیاں بے شرم بول تے صحیح مر گئی قوم میں شجاع آباد علاقے تقریر کرنے گیا میں شجاع آباد ضلع ملتان بولو ذرا لانتی بندہ جڑا جھوٹ بولے اتنا مولوی ان موٹر سائیکل چلانی نہیں آتی لوکی مولوانی لین آدھے رینٹ تے بھی ذرا ساڈے گھر ختم ہے تو ذرا باجی دے آئیے وہ تو آپ پتا میرے کو موٹر سائیکل چلانی کہہ نہیں آتی تو موٹر سائیکل لے تو باجی لے منجو او گھن منجو او جناب کہنڈا ہوتے باجی نو لالو کے یعنی ناتا سن سن کے او چھڑ جاندے نے اگو ایک نوا گا کھایا کھڑا ہوندا سن ہاں باجی لے منایا منجے آنا بھائی لے منجے یہ میں جناب او سارا دن ملوانی رینٹ تے چل دی او مولوی دلہ او ٹکر بیا کھاندا تھی دی عزت دی کمائی بڈی دی کمائی قسم خدا دی کر کے نا کئی تے لاچار تے مجبور نے تے کئی نامراد شورے تے لگ گئے نے توجہ نہیں فرمائی او ہن اے سب بے باک تے دلیر ملا کتیاں آپ دیاں کڈیاں نے تے ساڈیاں وی دلیر ہو گئیاں بھی یار اے کم جے چنگا ہے فلانی ملوانی بھی کر دی تے مینوں کی ہون لگا ہے پیراں دیاں بڑیاں ناتاں پیاں پڑھ دیاں نے پیراں دیاں قسم خدا دی وہ تقریراں پیاں کر دیاں نے عرفان شاہ مشدی وی ٹانکے عرفان شاہ مشدی جڑا برطانیہ جو اپنا گوج نہیں کڈھا آیا گند ہن سکا ہو گیا پہلے ٹینک سی بولو چلے جاؤ ان دی بڈھی تقریراں کر دی بڑے بڑے اشتہار تھوڑے مانگے چ لگ دو تقریراں کر دی تبلیغاں کر دی ہن سیدانی جد رسول دی شریعت دی پجیاں پیڑ آؤں خاتون نے جنت دا راہ چھڈی بیٹھی ساڈیاں تے آپے آکھنا بھی ہن سیدانی ہو کے تقریراں تے تبلیغاں بھی کر دی تے نعتاں بھی پڑھ دی تے لہذا کوئی کام چنگا ہی ہونا ہے لیکن قسم خدا دی کر کے نا انہاں دا قصور بھی ہے تے ساڈا بھی قصور ہے اسا سیدانی اج دی پیچھے نے چلنا اسا سیدانی خاتون جنت پیچھے چلنا ہے بول تے صحیح نہ یار اسا مائشا پیچھے چلنا ہے انہاں سورمیاں پوچھ لیا کرو کہ بھینا آ جڑی ٹانڈا بھی تو کرنی ہے یہ دلیل تے دے کیا خاتون نے جنت بھی انہیں ناتاں پڑی ہے سن لوکاں دے گھر جا کے کیا مائشہ بھی تقریرہ کی تھی سن لوکاں دے گھر جا کے
ਓਏ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਪਾਕ ਤੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਤੇ ਸੁਲਾਹ ਕਰਾਉਣ ਗਈਆਂ ਸਨ, ਤੈਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ? ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੋਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਤੇ ਸੈਯਦਨਾ ਮੁਆਵਿਆ ਪਾਕ ਵਿੱਚ ਸੁਲਾਹ ਕਰਾਉਣ ਗਈਆਂ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨ ਜ਼ੁਬੈਰ ਤੇ ਤਲਹਾ ਬਾਰ ਤਲਹਾ ਸਰਦਾਰ ਤੇ ਸਤਲਹਾ ਵੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨਾਲ ਸੁਲਾਹ ਕਰਾਉਣ ਗਈਆਂ ਤੇ ਸਾਰੀ ਰਾਜ ਚੇਤੇ ਆ ਗਿਆ। ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਵਕਰਨਾ ਫੀ ਬਯੂਤੀ ਕੁਨ ਵਲਾ ਤਬਰਜ ਨਾ ਤਬਰਜ ਅਲ ਜਾਹਲੀਅਤ ਅਲ ਉਲਾ। ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬੀਬੀਓ, ਉਹ ਮੁਹੰਮਦੀਆ ਘਰ ਵਾਲੀਓ, ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ, ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣਾ। ਸੁਲਾ ਕਰਾਉਣ ਗਈਆਂ ਨੇ ਪਰਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੌਤਜ ਵਿੱਚ, ਕਿਸੇ ਪਾਸੋਂ ਕੱਪੜੇ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਕੁਰਾਨ ਛੇਤੀ ਆਇਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੋਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਤੇ ਨਿਕਲੀ ਕਿਉਂ? ਇੱਕ ਵਾਰ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ ਰਹੀਆਂ। ਇੱਥੇ ਭਾ ਖੇਡ ਤਮਾਸ਼ੇ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਆ, ਹੁਣ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਉੱਥੇ ਜਨਾਬ ਜੀ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਗੁਸਲ ਦੇਣ ਲੱਗੀਆਂ ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਡਾ ਤਲਕ ਵਾਲਾ ਸੀ ਬੇਲੀ, ਗੁਸਲ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਤੇ ਮਲਵਾਣੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ। ਨੀ ਫਲਾਣੀ ਸ਼ਹਿ ਵੀ ਲਿਆਓ, ਨੀ ਚੀਕਣੀ ਮਿੱਟੀ ਵੀ ਲਿਆਓ, ਨੀ ਅਗਰਬੱਤੀਆਂ ਵੀ ਲਿਆਓ, ਨੀ ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ ਵੀ ਲਿਆਓ। ਮਰੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਸਭ ਕੁਝ ਬੱਤੀਆਂ ਬੁੱਤੀਆਂ ਲਾ ਕੇ? ਸਿੱਧਾ ਜਿਹਾ ਗੁਸਲ ਹੈ, ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ। ਹੁਣ ਘੁੰਮਦੀਆਂ ਨੇ ਅਗਰਬੱਤੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਨਾ, ਨਵਾਉਂਦਿਆਂ ਨਵਾਉਂਦਿਆਂ ਘੁੰਮਦੀਆਂ ਵੀ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਚੜਵਾਏ ਨੀ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਚੜ੍ਹਾਈ ਦੇ, ਉਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਖਦੀਆਂ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀਆਂ, ਆੜਤੀ ਚੜਾਉਂਦਿਆਂ ਸਹੀ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਮੁਰਦੇ ਸੜਦਿਆਂ ਜਿਵੇਂ ਵੇਖਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਸਮਝਿਆ ਖਰੇ ਏਡੀਆਂ ਆਹਲਾ ਤੇ ਸਮਝਦਾਰ ਤੇ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਜੋ ਇੰਜ ਪੀਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਡੀਆਂ ਬੁੱਢੀਆਂ ਵੀ ਇਵੇਂ ਗਵਾਈ ਦੀਆਂ? ਉਹ ਭਰਾਵਾ ਸਿੱਧਾ ਜਾ ਗੁਸਲ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ, ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਰੂਹ ਮਾਰੋ, ਖੁਲਗੁਲੀ ਕਰੋ ਰੂਹ ਨਾਲ, ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਕੰਨ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ, ਨੱਕ 'ਚ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਰੂਹ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਲਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਪਾਣੀ ਅੰਦਰ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਉਹ ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਮੂੰਹ 'ਚ, ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਨੱਕ 'ਚ, ਸਾਰੇ ਜਿਸਮ 'ਤੇ ਪਾਣੀ ਪਾ। ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਵਜ਼ੂ ਕਰਾਉਣੇ ਤੇ ਕਰਵਾ, ਨਾ ਕਰਵਾਵੇ ਤਾਂ ਗੁਸਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਉਹ ਕਰਾ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਇਸਤੰਜਾ, ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇਸਤੰਜਾ ਕਰਾਓ ਜੀ, ਉਹ ਕਰਕੇ ਪਾਕੀ ਲੈ ਕੇ ਪਾਣੀ ਵਾ ਦਿਓ। ਬਸ ਕਾਫੂਰ ਦੀਆਂ ਟਿੱਕੀਆਂ ਉੱਤੇ ਪਾਉਣੀਆਂ ਨੇ, ਅਗਰ ਬੇਰੀ ਦੇ ਪੱਤਰ ਲੱਭ ਜਾਣ ਤੇ ਬਾਲਾ ਉਬਾਲ ਕੇ ਨਾ ਲੱਭਣ ਤੇ ਗੁਸਲ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਪਹਿਲੇ ਕਦੋਂ ਮਜਲੀ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਨਾ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਸਰ, ਪਾਣੀ ਹੀ ਪਾਕ ਕਰਦਾ ਬਸ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਇਦ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਸਾਬਣ ਦੀ, ਨਾ ਚੀਕਣੀ ਮਿੱਟੀ ਦੀ। ਬੋਲ ਤੁਸੀਂ, ਕੋਈ ਲਾ ਲਵੇ ਤੇ ਬਿਸਮਿਲਾ, ਇਜਾਜ਼ਤ, ਪਾਣੀ ਹੀ ਪਾਕ ਕਰਦਾ ਬਸ। ਉਹ ਤਰੀਕਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮਰਦਾਂ ਦਾ ਗੁਸਲ, ਇਵੇਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦਾ ਗੁਸਲ। ਜਿਵੇਂ ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਮੂੰਹ 'ਚ ਕਰੋੜੀ ਇੱਧਰ ਕਰਨੀ, ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਉੱਧਰ ਕਰਨੀ, ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਨੱਕ 'ਚ ਪਾਣੀ ਇੱਧਰ ਪਾਉਣਾ, ਤਿੰਨ ਦਫ਼ਾ ਉਹਦੇ ਪਾਉਣਾ, ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਖੁਸ਼ਕ ਨਾ ਰਹੇ ਬਸ। ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਕੰਮ ਹੈ। ਇਹ ਬੱਤੀਆਂ ਲਿਆਉਣੀਆਂ ਤੇ ਕੁੱਕਣਾ, ਤੇ ਅਗਰਬੱਤੀਆਂ ਲਾਉਣੀਆਂ ਤੇ ਮੋਮਬੱਤੀਆਂ ਲਾਉਣੀਆਂ, ਤੇ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ। ਮੁਰਦੇ ਕੋਲ ਅੱਗ ਬਾਲਣੀ ਨਜਾਇਜ਼, ਮੁਰਦੇ ਕੋਲ ਕਬਰਸਤਾਨ ਤੇ ਵੀ ਅਗਰ ਬੱਤੀਆਂ ਉਵੇਂ ਤੋੜ ਕੇ ਗੱਡ ਲੈ ਕਬਰ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੀਲੀ ਨਾ ਲਾ। ਤੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਮੁਰਦਾ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਖੱਤਰੀਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਿੰਨਾ ਕੋਲ ਅੱਗਾਂ ਬਾਲਣਾ ਪਿਆ। ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ ਨੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਦੀਵੇ ਚੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਨਾ, ਚਿਰਾਗ ਬਾਲੀ ਦੇ, ਉਹ ਚਿਰਾਗ ਸ਼ੀਆਂ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਚਿਰਾਗ ਸਿਰਫ ਰੋਸ਼ਨੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੇ ਵਲੀ ਦਾ ਦਰ। ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ, ਵਰਨਾ ਅੱਗ ਬਾਲਣਾ, ਅੰਗਾਰਾ ਬਾਲਣਾ, ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ। ਹਰਾਮ ਹੈ, ਹਰਾਮ ਹੈ, ਹਰਾਮ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਲੱਗ ਗਈ ਜੀ? ਸਿਰਫ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਰਸਤੇ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਦੀਵਾ ਦੀਆ ਬਾਲਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀ ਦੇ ਆਸਥਾਨ ਤੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ। ਇਹ ਪੰਜ ਚਿਰਾਗ ਦੀਵੇ ਬਾਲਣ ਆਈ ਮੈਂ ਪੀਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ, ਇਹ ਦੀਵੇ ਸ਼ਿਵੇ ਬਾਲਣੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਜੀ ਧੂੜੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਤੇ ਤੇਲਾਂ ਦੇ ਚੜਾਵੇ ਚੜਾਣੇ, ਇਹ ਸਭ ਈਰਾਨ ਕੀ ਖੁਰਾਫਾਤ ਹੈ, ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਕੇ ਦੀਨ ਕੀ ਬਾਤੇ। ਬੋਲਤੇ ਸਹੀ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜੋ, ਨਵੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਲਾਈਟਾਂ ਜੁੜੀਆਂ ਸਨ, ਲਾਈਟਾਂ ਨੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਪਾਂ ਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਲੰਮੀਆਂ, ਸਾਰੀਆਂ
ਬੀਬੀਆਂ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਕਮਾਈ ਕਰ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਕਮਾਈ ਗਈ ਫੱਫੇ ਕੁੱਟਣ, ਉਹ ਐਵੇਂ ਜਨਾਬ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਲੱਗੀ ਲੈਟ ਤੋਂ ਲੈ ਨਹੀਂ ਉਤਰਿਆ ਦੀ, ਹਾਏ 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 ਨਹੀਂ ਜਾਦੂ ਹੋ ਗਈ ਤੇਰੇ ਘਰ 'ਚ, ਜਲਦੀ ਭਾਅ ਜੀ ਕੁਰਾਨ ਕੱਢ, ਸਿਪਾਰੇ ਫੜ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਸਿਪਾਰਿਆਂ ਦੇ ਲਾਜ ਤੱਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੇਰੇ ਘਰ ਜਾਦੂ ਹੋਏ, ਤੇਰੀ ਛੱਤ ਤੋਂ ਕੀ ਪਿਆ ਲੰਘਦਾ। ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਯਾਨੀ ਬੇਯਕੀਨੀ ਇਵੇਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ 'ਚ ਆਮ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦੀਨ ਦੇ ਮਸਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਵੇਂ ਵਿਗਾੜੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਜਿੰਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਅਸਾਂ ਮਤਲਬ ਪਤਾ ਕੀ, ਅਸਾਂ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਫਿਕਰ ਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਕਾਰੀ ਬੁੱਢੀਆਂ ਦੇ ਸਪੁਰਦ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮਾਂ ਭੈਣ ਬੇਟੀ ਬੀਵੀ ਫੌਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੰਮ ਅਜ਼ ਕੰਮ ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਆਲਮ ਕੋ ਪੁੱਛ ਲੈ ਵੀ ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਸਲ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਫਨ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਰੱਖਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਬਰ ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਮਸਾਇਲ ਫਰਜ਼ ਨੇ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਿੱਖਣੇ, ਖੁਦ ਸਿੱਖ। ਜੇ ਕੋਈ ਕਮੀ ਕਤਾਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਲਾਮਾ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲੈ ਕਰ, ਇਹਨਾਂ ਬੁੱਢੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਆਪ ਬਾਹਰ ਫਿਰਦੀ ਰੱਬ ਰਸੂਲ ਦੀਆਂ ਹੱਥਾਂ ਵੀ ਤੋੜਦੀ, ਉਹਨੇ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਭੈਣ ਨੂੰ ਵੀ ਸਹੀ ਨਵਾਣਾ। ਸਵਾਦ ਆਇਆ ਜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਸੱਤ ਲੋਟੇ ਪਾਵੀ ਨੀ, ਪੰਜ ਲੋਟੇ ਪਾਵੀ ਨੀ, ਫਲਾਣ ਕਰੀ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾ ਹੀ ਅੰਮਾ, ਇੱਕ ਲੋਟੇ ਨਾਲ ਜੇ ਸਾਰਾ ਜਿਸਮ ਧੋਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਕੀ ਕਾਫੀ, ਇੱਕ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਤਵੀਚਾ ਤੇ ਦੋ ਲਾ ਲੈ, ਦੋ ਨਹੀਂ ਉਹ ਲੱਭੇ ਤੇ ਪੂਰਾ ਹੋਇਆ ਗੁਸਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਤਿੰਨ ਲਾ ਲੈ, ਇਹ ਸੱਤ ਤੇ ਪੰਜ ਤੇ ਨੌ, ਇਹ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੀ ਕੋਈ ਹੱਦ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ, ਇਹ ਸਭ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀਆਂ ਖੁਰਾਫਾਤ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਇਜਤਿਹਾਦ ਨੇ, ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰੀਅਤ ਪਾਕ ਦਾ ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਦੁਆ ਹੈ ਇਸ ਰਹਿਮਾਨੀ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵੇ, ਆਖਰਤ 'ਚ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵੇ, ਜਿੰਨਾ ਠਰ ਠਰ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਦੀਨ ਸੁਣਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਮੇਰਾ ਬੋਲਣਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ, ਔਰ ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਭੈਣ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਰੱਬਾ ਉਹਨੂੰ ਅਮਲ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ। ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਮਕਸੂਦ ਨਹੀਂ, ਤੋਹੀਨ ਮਕਸੂਦ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਇਸਲਾਹ ਮਕਸੂਦ ਸੀ। ਜੇ ਬੇਖਬਰ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਖਬਰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ, ਬੋਲ ਤੇ ਸਹੀ ਨਾ, ਤੇ ਜੇ ਹੱਟ ਧਰਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਦਵਾਈਏ, ਉਹ ਹੱਟ ਧਰਮੀ ਛੱਡ ਕੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਜਾਵਾਂ। ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਮਕਸਦ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੈਂ ਮੁਜਰਮ। ਸ਼ੇਰ ਸ਼ਰੀਫ ਇੱਕ ਪੀਰ ਵਾਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ੌਕ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸ਼ੇਰ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਨੇ ਜੀ, ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਸੁਣਾਇਆ। ਚਲੋ ਇੱਥੇ ਗੋਡੀਆਂ ਗਿਣਦਿਆਂ ਉਮਰ ਗੁਜ਼ਰੀ, ਗੋਡੀ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੀ ਸਾਥੀ, ਤੇਰੇ ਤਸਬੀ ਸ਼ਿਰਕ ਦੀ ਔਰ ਉਸੇ ਫਿਰ ਤੱਕ ਮਾਲਾ ਹੱਕ ਦੀ ਆਈ ਨਾ ਹੱਥ ਤੇਰੇ ਬੁਰਾ ਕਹਿ ਲੋਕਾਂ ਬੁਰਾ ਆਪ ਬਣਿਓ, ਇਹ ਬੁਰਾ ਕਹਿ ਲੋਕਾਂ ਬੁਰਾ ਆਪ ਬਣਿਓ, ਬਣਿਆ ਇਲਮ ਤੇ ਇਲਮ ਦਾ ਸਾਥੀ, ਤੇਰੇ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਲੈ ਹਾਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਕੋ, ਗਿਆ ਵਕਤ ਦਿਆਵੜਾ ਹੱਥ ਤੇਰੇ
سبحان اللہ کسے دوست دا سوال ہوے سجے کھبے ہو کوئی خدشہ ہوے میں اسلام دے حدود قیود بیان کیتے نے اسلام دی حداں عورتاں واسطے بیان کیتیاں نے الحمدللہ اپنی بصیرت دے مطابق میں صحیح سمجھ کے بیان کیتا ہے اگر کسی دوست دا سوال ہوئے غلط بیان کیتا ہوئے گا تو اللہ رسول تو بھی معافی مانگا گا تواڈے تو بھی معافی مانگا گا میرے نال پہ نہیں تے جے کسی نو سمجھ نہیں آئی یا کوئی خدشہ ہے اونوں اجازت ہے میری تقریر دے متعلق سوال کر سکدا ہے شرماوے نہ تے جے دل من دے دل تصدیق کر گیا تے پھر خدا دا نام جے زندگیاں بدل لئیے بہت تھوڑا وقت ہے بہت تھوڑا وقت ہے ساڈی سوچ تے عقل تو بھی ساڈے خیالات تو بھی ساڈے کول تھوڑا وقت ہے دعا ہے اللہ تعالی جل شانہ صدقہ اس بیان دا صدقہ قرآن پڑھن دا صدقہ نعت خوانی دا صدقہ دوستاں دی آمد دا صدقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے میلاد شریف دا صدقہ حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما دا صدقہ شہدائے کربلا دا صدقہ شہدائے اسلام دا صدقہ میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے نالین مبارک دا باب نذیر دی رب بخشش فرمائے درجات دے اندر بلندی فرمائے صغیرہ کبیرہ گناہوں نو اپنی رحمت دا صدقہ میرے حسنین کریمین دا صدقہ رب معاف فرمائے اور قبر نو روشن فرما کے تحت نگاہ فراق فرمائے بچیاں نو آپس دے اندر اتحاد اتفاق محبت نہ رہنے دی توفیق دے وے اور اس برادری نو الحمدللہ جنی اس برادری دے دین نو قبول فرمایا ہے میرے خیال دے اندر اور کسے برادری وچ میں نہ ذوق شوق نہیں ویکھیا الحمدللہ کثرت اس رحمانی برادری وچ دین مصطفیٰ نو قبول کرنا کثرت دے نال وچ اللہ تعالی اس دے اندر مزید برکتاں فرمائے انہاں دی جان مال ایمان رزق اولاد عزت آبرو اللہ تعالی اس دے اندر دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرمائے اور انہاں دی جان مال ایمان رزق اولاد عزت آبرو نو اپنی کامل پناہ عطا فرمائے سانو دین مصطفیٰ تے چلنے دی توفیق عطا فرمائے دو نمبر بلنا دو نمبر پیراں کروڑ نمبر شیطان خان ورگے کھچراں تے سانو لعنت پاؤن دی توفیق عطا فرمائے آکھو آمین ایندا مطلب اے نہیں ہونا کہ گنجیاں تے نہیں پاؤنی گنجیاں تے وی کروڑ وار زرداری پلیت تے وی کروڑ وار تے جے کو ملاں گوٹاں چ بڑے اس پنجر تے وی کروڑ وار بے شک کیوں اسلام چ ووٹ نہیں جے اسلام چ ووٹ ہوندے تے سوا لکھ نبی کرا دے اسلام چ ووٹ کراویں گا تے یزید جتدا حسین ہر دے نے کیونکہ چوکھے یزیدی نے بول تو صحیح مرے ایویں اس ویلے فوج جڑی ابن زیاد دی سی چوکھے اوہی سن اس واسطے اسلام دے اندر ووٹ نہیں اسلام جدو بھی غالب ہوتا ہے یا جہاد نال ہوتا ہے یا اپنے دلائل نال غالب آ جاتا ہے بولو تو صحیح اللہ دی بارگاہ وچ دعا ہے رب عمل دی توفیق دے وے رس کے نہیں جانا منہ بگاڑ کے نہیں جانا میں گلاں کیتیاں تے میدان لا لے شک پول بھی ساتھ لے آ جی پھر کس دن وقت رکھ دیں گے اللہ تعالی عمل دی توفیق دے وے آخر دعوانا ان الحمد